Subhanallahi wa bihamdihi, adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa mitata kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Allahumma faqihna fid din. Allahumma alhimna rushdan wa 'izna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Ameen summa ameen. Tafseer Surah Bani'Israeel Makki Surat hai, 12 rakuat, 111 ayat. Aur ye wo Makki Surat hai jo tartib ke etebar se 17th number par aane wali hai aur nazuli etebar se 50ve number par aane wali surat hai. Surah Bani Israel ke do naam hame mukhtalif Quran ke hawale se milte hain. Ek iska naam Surah Bani Israel. Iska hawala aur wajah tasmiya is hawale se ki ayat number 4 mein Allah subhanahu wa ta'ala ne waqazaina ila bani israel fil kitab ek khas faisla to Allah subhanahu wa ta'ala ne is qaum ke liye sadir farmaya tha. Allah ne us faisle ko announce kiya hai. Bani Israel ka thoda sa ek taaruf aur tareekh mutasarran dohra lijiye kyunki in cheezon ki bar bar yaad dehani aur dohrai usko raasikh karne ke liye zaruri hai. Bani ka matlab hai bete aur Israel ka matlab hai Allah ka banda. Ye bunyadi taur par ye laqab tha Hazrat Yaqub alaihi salam ka. Hazrat Yaqub alaihi salam ka laqab Allah ka banda Israel اور حضرت یعقوب علیہ السلام کی نسل سے چلنے والی یہ خاندان کی لڑی اس کو بنی اسرائیل کہتے ہیں. پیچھے بھی سورہ بقرہ میں ہم وضاحت سے پڑھ چکے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے آگے جو دو بڑی خاندانوں کی لڑیاں جاری ہوتی ہیں ایک حضرت حاجرہ سے ان کے بیٹے حضرت اسماعیل مکہ میں آباد ہوئے اور بنی اسماعیل جس میں حضرت اسماعیل علیہ السلام ذبیح اللہ کے بعد 2540 نسلیں کوئی نبی نہیں بھیجا گیا اور 2540 سال کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ام القرآن مکہ کی بستی میں مبعوث کیا جاتا ہے بنی اسرائیل کی لڑی میں گویا یہ دو ہی نبی مذکور ہیں اور مبعوث بھی یہی دو ہوئے. ادھر دوسری لڑی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی چلتی ہیں ان کی زوجہ حضرت سارہ علیہ السلام سے. حضرت ابراہیم اور حضرت سارہ کے بیٹے حضرت اسحاق اور حضرت اسحاق کے بیٹے حضرت یعقوب علیہ السلام. حضرت یعقوب کا لقب اللہ کا بندہ اسرائیل اور یہیں سے بنی اسرائیل کا آغاز. حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے ابھی ہم نے پچھلا ہی سبق سورہ یوسف کا مکمل کیا. حضرت یعقوب کے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام اور اس کے علاوہ 11 بیٹے. حضرت یوسف علیہ السلام کا کوئے میں گرا کر مصر کا منتقل ہونا. بنی اسرائیل اور اہل خانہ کا ان کی حکومت اور عہدے اور اقتدار کے دور میں فلسطین سے مصر منتقل ہونا اور یوں بنی اسرائیل جن کا آبائی وطن جن کا مولد جن کا مسکن فلسطین تھا یہ پوری خاندان کی لڑی اب فلسطین سے مصر منتقل ہوتی ہے. حضرت یوسف علیہ السلام کی حکومت فرما روائی نبوت حکمت دانائی اس علاقے پر اس کا سکہ چلتا ہے. نفاذ اسلام کی برکت آتی ہے. بنی اسرائیل مصر کی اس ریاست میں جب تک اللہ کی تعلیمات اور حضرت یوسف علیہ السلام کی تعلیمات کو تھامے رکھتے ہیں عروج بھی ہے حکومت بھی ہے عہدہ بھی ہے اقتدار بھی ہے اور مصر کی فرما روائی بھی ہے. لیکن جب بنی اسرائیل نے اللہ اور اپنے نبی کی تعلیمات کو پسے پشت پھینک دیا فراموش کر دیا بھلا دیا ترک کر دیا اور اللہ کی اس سرزمین پر اللہ کے نظام کو نافذ کرنے سے رک گئے تو اللہ نے اپنے قائدے کے مطابق ان سے حکومت چھین لی.
اور بنی اسرائیل پر مصر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک عبرتناک مثال کے طور پر اسی بنی اسرائیل کی قوم پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ ظالم جابر قبطی حکمران جن کے حکمرانوں کا نام فرعون تھا فرعونوں والی قبطی حکومت کو مسلط کر دیا. یہ قوم اب غلام ہے اور قبطی اب حاکم ہے. اللہ نے پھر احسان کیا قَفَّئِنَ مِن بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ اللہ نے ایک نبیوں کی لڑی بھیجی ہے بنی اسرائیل کے اندر. حضرت یوسف علیہ السلام کی تعلیمات کی تجدید کروانے کے لیے وہ جو بھول چکی تھی بنی اسرائیل جس کی وجہ سے ذلیل و رسوہ ہو کے غلامی کی زنجیروں میں جکڑے گئے تھے اللہ نے پھر نبی بھیجا حضرت موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ کو اور پھر اللہ نے ان کو آزادی دی. ان کی آنکھوں کے سامنے ان کے دشمن فرعون کو اور اس کی پوری کی فوجوں کو غرقاب کیا, آنکھیں ٹھنڈی کی, صحرا میں آباد کیا اور یوں نقل مکانی ہوئی مصر سے پھر واپس. اللہ نے مطالبہ کیا فلسطین کو فتح کرنے کا, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیروکاروں نے انکار کیا انہا ہونا قائدون کہ موسیٰ جا تو اور تیرا رب لڑ, ہم تو یہیں بیٹھے ہیں, ہم ان کے مقابلے میں جباروں کے مقابلے میں ہم تو ٹڈے لگتے ہیں. انکار. حکم جہاد کا فتح کے وعدہ ربانی کے باوجود انکار. ذلت رسوائی. ایک قوم ہلاک ہوئی اگلی نسل اٹھی. حضرت یوشع بن نون کا دور ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد حضرت یوشع بن نون کی نبوت کا دور ہے. تالوت کی قیادت ہے, بنی اسرائیل کا لشکر ہے, 313 کی نفری ہے, نہر عبور کرتے ہیں, جالوت کے لشکر کا سامنا ہے, داؤد علیہ السلام کی پتھر کا نشانہ ہے اور جالوت کا ہلاک ہو جانا ہے. تالوت کو فتح, بنی اسرائیل کو فتح, فلسطین کی ریاست واپس بنی اسرائیل کے ہاتھ لگتی ہے. جب کوئی قوم اللہ کے حکم کو, اللہ کی تعلیمات کو, رسولوں کے احکامات کو, جہاد کے طریقے کو پکڑ لیتی ہے اللہ ان کو عروج دیتا ہے. اور جب اطیع اللہ اور اطیع الرسول اور نظام الہیہ کو ترک کرتی ہے تو اللہ ان قوموں کو ذلیل کرتا ہے. جب پھر تھاما جہاد کو تو اللہ نے فلسطین کی ریاست لوٹا دی. تالوت کی بیٹی کا نکاح حضرت داؤد علیہ السلام کے ساتھ, حضرت داؤد علیہ السلام کو فلسطین کی حکومت, فرما روائی, نبوت, عہدہ ریاست. اس سے زیادہ وسعت حضرت سلیمان علیہ السلام کو جو ان کے بیٹے. اس بنی اسرائیل کی قوم کا کیا انجام ہوا سورہ بنی اسرائیل میں آپ آگے بھی پڑھیں گے. یہ پھر تھامتے تھے اور پھر چھوڑتے تھے, وعدے کرتے تھے اور پھر توڑتے تھے, اطاعت کا دم بھرتے تھے اور پھر نافرمانی کرتے تھے, پھر ذلیل ہوئے اور قوموں کی ایک لڑی آتی چلی گئی, انبیاء کی لڑی آتی چلی گئی. بنی اسرائیل کے فلسطین کے علاقے میں پھر انبیاء پے در پے, اور پھر حضرت زکریہ, حضرت یحییٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس لڑی کے آخری نبی ٹھہرے. اس لڑی کے آخری نبی کی وفات کے 571 سال بعد 571 AD میں بنی اسماعیل میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی ولادت اور پھر 40 سال کے بعد نبوت. یہ ہے داستان ان دو گھرانوں کی. تو بنی اسرائیل کی روداد چکے یہاں اللہ نے بتائی ہے, اور یہاں پہ اللہ نے سرکش اس مغدوب قوم کا ایک انجام بتایا ہے کہ جب یہ اپنے نبیوں کی تعلیمات کو چھوڑیں گے تو پھر ان کا اوپر دو بڑی بڑی قوموں کے دو حملے ہوں گے جو ان قوموں کو نیست و نابود کر کے رکھ دیں. ان کا تذکرہ سورہ بنی اسرائیل میں انشاءاللہ ہم اگلے سبق میں وضاحت سے پڑھیں گے. اس حوالے سے سورت کا نام سورہ بنی اسرائیل. دوسرا نام اس سورت کا سورہ الاسراء. اسراء کہتے ہیں رات کے سفر کو,
اس کو سورہ الاسراء اس حوالے سے کہتے ہیں کہ اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شب معراج کے سفر کا تذکرہ ہے، اور خاص طور پہ کون سے سفر کا؟ وہ جو مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ کی طرف جو رات و رات آپ نے سفر کیا تھا اس سفر کا تذکرہ ہے، تو اس کی مناسبت سے اس کا نام سورہ الاسراء، رات کا سفر. اور یہ کوئی رات کا سفر نہیں ہے، یہ خاص سفر ہے جو اس واحد رب نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک خاص نوعیت پہ کروایا تھا. اگر ہم نزول کے حوالے سے دیکھیں تو یہ سورت آخری مکی دور میں نازل ہوئی. شب معراج کا واقعہ 12 سن نبوت میں 12 سال مکی دور کے گزر چکے ہیں تب معراج کا واقعہ ہوا. یہ وہ دور ہے جب کفر جم چکا ہے، اور کفر کرنے والے اور مشرک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سر توڑ مخالفت کر رہے ہیں، ظلم کی چکی پورے عروج پر ہے، مخالفت اب شدید ظلم کی شکل اختیار کر چکی، انتقام کی شکل اختیار کر چکی. تو اس شدید اذیت ظلم اور عقوبت کے دور میں اب ثابت قدمی کے لیے کیا چاہیے؟ بہت پختہ ایمان چاہیے. اس ایمان کی پختگی کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کا مشاہدہ، آپ کو معراج کا مشاہدہ کروایا جاتا ہے تاکہ جنت جہنم اولو العزم انبیاء اور پھر اللہ سبحانہ تعالی سے ہم کلام ہونے کا یہ تجربہ آپ کے ایمان میں مزید مضبوطی عطا فرما دے. کیونکہ بہت زیادہ مضبوط ایمان چاہیے تھا اس کڑے مرحلے میں، تو آپ کو ایمان کی مضبوطی کی لیے، کیونکہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ انبیاء ایمان بالغیب کے درجے تو طے کر ہی چکے ہوتے ہیں، وہ تو نبوت سے پہلے ہی طے کر چکے ہوتے ہیں. اب ان کے ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے ان کو ایسے مشاہدات، معجزانہ مشاہدات کروائے جاتے ہیں. تو لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایمان کے اضافے، استقامت اور استحکام کے لیے یہ مشاہدہ کروایا گیا. وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، صلات کا حکم صبر کے لیے، آسان کرنے کے لیے نماز کا حکم معراج کے موقع پر دیا گیا. اور ساتھ ہی اس سارے نماز کے حکم اور ان آنکھوں دیکھے مشاہدات جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صادق الامین ہونے کا یقین تھا صحابہ اکرام کو، یہ سارے مشاہدات آپ کی آنکھ اور آپ کے زبان اور آپ کے کان کے صحابہ اکرام کو سنا کے ان کو بھی ایمان کی مضبوطی دینا درکار تھا. اس کڑے دور میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کے صحابہ کو صبر اور استقامت پر جمے رہنے کے لیے یہ معراج کا مشاہدہ کروایا گیا اور معراج کی خبر پہنچائی گئی. نماز کا حکم دیا گیا اور نماز کا سلیقہ حکم پہنچایا گیا تاکہ ان کے لیے صبر، ان کے لیے ایمان، ان کے لیے استقامت آسان ہو جائے. اور ایٹ دا سیم ٹائم وہ مشرکین مکہ جو اب اپنی مخالفت میں بس بہت زیادہ کڑے ہو گئے تھے ان کو بھی ان کا انجام جھنجھوڑ کے دکھا دیا گیا. یہ دیکھو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کافر و مشرکوں کی آنکھوں دیکھی رداد دیکھ کے آئے. دوسری بات، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ اس سارے مشاہدے اور اس کے بعد جو بنی اسرائیل کا طریقہ بتایا گیا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بنی اسرائیل وہ قوم جو اپنے نبی کے ساتھ وہ کرتی تھی ان کے ساتھ کیسا انجام ہے، وہ روداد بھی سنا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالف مشرکین کی آنکھیں کھولی گئیں اور ان کو جھنجھوڑا گیا. تو یہ پس منظر ہے ان سخت اور تلخ حالات میں سورہ بنی اسرائیل کے نزول کا. آپ کو ایمان کی تقویت، آپ کو صبر اور آپ کو استقامت، اور صحابہ اکرام کے ساتھ بھی، اور ادھر مشرکین کی آنکھیں کھولنا، ان کو جھنجھوڑنا، ان کو جہنم کے نظارے دکھانا، اور ان کو بنی اسرائیل ضد اور ڈھٹائی کا انجام بتانا کہ دیکھو بنی اسرائیل کی قوم یہ نبیوں کے پیروکار ہونے کے باوجود جب نبی کی تعلیم کو نہیں مانتے تھے تو ان کا انجام کیسا ہوا تھا، کیسے ظلم اور زیادتی کرنے والے فاتحین نے داخل ہو کر ان کی بستیوں کو نیست و نابود کیا تھا. تم بھی ڈر جاؤ، تم بھی بچ جاؤ، تم بھی دین ابراہیم کے پیروکار ہو، اپنے دین کو ترک کرنے والوں اگر تم دین الہی پہ واپس نہیں آؤ گے، دین توحید پہ واپس نہیں آؤ گے تو تتبیرہ وہی معاملہ تمہارا بھی کر دیا جائے گا. تو لہٰذا اس سورت میں بنیادی طور پر تنبیہ بھی ہے،
تفہیم بھی ہے، تعلیم بھی ہے، اور بس بڑے متناسب طریقے سے یہ تینوں چیزیں جو ہیں وہ نظر آتی ہیں. تنبیہ، تفہیم اور تعلیم، تینوں چیزیں اور عناصر آپ کو نظر آئیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حوله لنوریہ من آیاتنا انہو ہوا السمیع البصیر. سبحان اللہ، پاک ہے کون؟ وہ ذات. کون سی ذات؟ وہ ذات جو اسرا، رات کا سفر، راتوں رات لے گیا. پیچھے بھی ہم نے پڑھا تھا فَأَسْرِ بِأَهْلِكَ بِقِتِم مِّنَ اللَّيْلِ. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا گیا تھا کہ راتوں رات اپنے گھر والوں کو لے جاؤ. حضرت لوط علیہ السلام کو بھی یہ حکم دیا گیا تھا، راتوں رات اپنے گھر والوں کو یہاں سے لے کر لے جاؤ. تو اللہ نے فرمایا ہے آغازی میں کہ پاک ہے وہ ذات جو رات کو لے گیا. کس کو؟ بِعَبْدِهِ، اپنے اس بندے کو. کب لے کے گیا؟ لَيْلًا، رات میں. کہاں سے لے کے گیا؟ مِنَ الْمَسْجِدِ الْحَرَام، مسجد حرام سے. کون سی مسجد؟ خانہ کعبہ سے. کہاں لے کے گیا؟ اِلَى الْمَسْجِدِ الْأَقْصَى، اقصہ سب سے زیادہ دور والی مسجد. یہ وہ مسجد تھی جو مکہ اور مدینہ کے لوگ جانتے پہچانتے تھے، لیکن ان کے علاقوں سے سب سے زیادہ دور تھی، اس لیے مسجد اقصہ کہا گیا. کون سی مسجد اقصہ؟ الذی بارکنا حولہ، وہ مسجد جس کے ارد گرد فلسطین کے علاقے میں اللہ نے برکتیں رکھی ہیں. کیوں لے کے گیا؟ لنوریہ من آیاتنا، تاکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حبیب کو اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی کچھ نشانیاں دکھائے، اپنے کچھ معجزات دکھائے، اپنی کچھ آیات دکھائے. انہو، بے شک وہ کیسا ہے؟ وہ سمیع اور وہ بصیر ہے. گویا سمیع اور بصیر رب نے سورہ بنی اسرائیل کی اس پہلی آیت میں بڑی جامعیت کے ساتھ ایک ہی آیت میں اللہ نے اپنا تعارف کہ وہ پاک ہے، تمام لوگوں کے اعتراضات، شک، تردد، کنفیوژن، اعتراضات سے وہ پاک ہے. انسان کی جو فزیکل ڈیفیسٹس اور ڈیفالٹس ہیں ان سے پاک ہے. اپنا تعارف کہ وہ سمیع ہے، وہ بصیر ہے. اپنا تعارف، اس کے بعد اپنے رسول کا تعارف، پھر اس رسول کی اور اپنی ملاقات کا ایک تعارف، اس کا وقت، اس کے موقع محل، اس کی جگہ، اس کا ٹھکانہ، سفر کا آغاز انتہا، سفر کا مقصد، سب کچھ جامعیت سے ایک ہی آیت میں بتا دیا. یہ آیت حیات طیبہ مکی دور کی ایک بہت ہی اہم ایونٹ اور ہیپننگ ہے. سفر معراج کے نام سے جانی جاتی ہے یہ رودات. معراج کے سفر کے دو حصے بتائے گئے ہیں. ایک حصہ اسرا. اسرا کا حصہ وہ حصہ ہے جو مسجد حرام سے لے کر مسجد اقصیٰ تھا، جس کا یہاں پہ تذکرہ کیا جا رہا ہے. مسجد حرام سے لے کے قبلہ اول تک، ہمارے قبلے سے لے کے قبلہ اول تک، مسجد اقصیٰ تک. اب ظاہر ہے ایک قبلے کی طرف ہیں، اس قبلے سے جس طرف پھیرنا ہے دونوں قبلے بھی دکھا دیے جا رہے ہیں، دونوں قبلے بھی دکھائے جا رہے ہیں. بہرحال یہ پہلا حصہ. اور پھر مسجد اقصیٰ سے آسمان، جنت، جہنم، دوزخ، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہم کلام ہونے کا وہ سات آسمانوں کا وہ سفر، عین، را، جیم، عروج کہتے ہیں بلندی کو، وہ سیڑھی پر چڑھ کے جو اوپر سفر تھا، اس کو معراج کہا جاتا ہے. تو لہٰذا اس سفر کے دو حصے، الاسراء اور دوسرا معراج. قرآن میں یہ آیت سورہ بنی اسرائیل کی آیت، جس آیت کے حوالے سے اسے سورہ الاسراء بھی کہا جاتا ہے، یہ آیت شب معراج کے واقعے کی نشاندہی اور اس کا واضح جواز فراہم کرتی ہے. صرف جواز ہی نہیں، اس کی نوعیت، اس کی کیفیت، اس کی وجہ، اس کا مقصد بیان کرتی ہے قرآن کی یہ آیت. قرآن میں ایک ہی آیت ہے جو شب معراج اور آپ کے واقعہ معراج کو واضح طور پر کھولتی ہے. اس کے علاوہ معتبر روایات سے صحابہ اکرام، 25 سے زیادہ معتبر روایات سے، 25 سے زیادہ صحابہ اکرام کی روایات سے
صحیح احادیث سے یہ واقعہ ثابت ہے اور صحیح احادیث سے اس واقعے کی رداد بھی میسر ہے. صحابہ اکرام جن کی روایات سے شب معراج کی رداد ہم تک پہنچتی ہے, حضرت انس, حضرت مالک, حضرت ابو ذر غفاری, حضرت ابو ہریرہ, حضرت عمر, حضرت علی, حضرت عبداللہ بن مسعود, حضرت عبداللہ بن عباس, ابو سعید خدری, حضرت حذیفہ بن یمان, حضرت عائشہ اور اس کے علاوہ متعدد, میں پھر بتا رہی ہوں 25 سے زائد صحابہ اکرام, اور صحیح روایات کے ساتھ احادیث جو ہے وہ پہنچتی ہیں جس سے شب معراج کے سارے واقعے کی رودات جو ہے وہ رقم ہوتی ہیں. اتنی واضح اور اتنا صحیح کلیئر کٹ جواز کے باوجود آپ کو شاید کچھ ایک اختلاف رائے کی نوعیت ضرور آپ کو سننے میں آئے گی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج کے سفر کی نوعیت اور کیفیت اور حیثیت کیا تھی؟ شک کرنے والے کچھ لوگ جو قرآن کہتا ہے فلا تکونن من الممترین, لا ریب کا معاملہ کر دو, جو قرآن کہتا ہے اس کو مان لو, صحیح حدیث کہتی ہے اس کو جان لو. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی سفر کی نوعیت کے اوپر مختلف آراء موجود ہیں. کچھ کے نزدیک یہ سفر اور یہ سفر کی ساری رودات اور آپ کے سارے مشاہدات آپ کو خواب ہی میں کروائے گئے, یہ آپ کا ایکچول بدنی سفر نہیں تھا. کچھ کی رائے یہ ہے کہ یہ بدنی سفر نہیں تھا, جسمانی سفر نہیں تھا, اور صرف آپ کو خواب میں سارے مشاہدات کروائے گئے تھے. آپ جانتے ہیں کہ آپ کو خواب میں بہت سے مشاہدات کروائے جاتے تھے, تو ان کے نزدیک یہ بھی ایک خواب ہی کا مشاہدہ ہے. کچھ کے نزدیک خواب کا نہیں, ایک روحانی سی کیفیت ہے. جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ آج وہ میڈیکل سائنسز میں بھی وہ ہپنوسس, ہپنٹائز کر دیتے ہیں, اور وہ ایک خاص عمل, ایک خاص بیک گراؤنڈ آواز, لائٹس اور ایک خاص طریقے سے بولنے سے اس کو کچھ ایسے ہپنٹائز, اس کو ایسے مسحور کرتے ہیں کہ اس کو چیزیں نظر آنی شروع ہو جاتی ہیں, وہ ہلوسینیشنز کی شکل میں. تو کچھ لوگ جو نبوت اور اللہ کی طاقتوں پر شک کرنے والے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ ایک روحانی سا سفر تھا, ایک ہپنوسس کی کیفیت تھی اور کچھ ہلوسینیشنز تھیں جو آپ کو دکھائی گئیں, کا ایکچوئل سفر نہیں تھا. لیکن قرآن کیا کہتا ہے, حدیث کیا کہتی ہے, واضح طور پر اللہ کیا کہہ رہا ہے. تمہارا خیال ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پریکٹیکلی لے جانا امپاسبل تھا؟ سبحان اللہ, یہ سبحان اللہ کہنا ہی تمام اعتراضات کو رد کر دیتا ہے. اللہ پاک ہے, تمہیں لگتا ہے تم پرسیو نہیں کر سکتے, تم کمپریہینڈ نہیں کر سکتے, ہیومنلی پاسبل نہیں ہے. تمہیں شاید لگتا ہے کہ یہ پریکٹیکلی پاسبل نہیں ہے کہ ایک شخص حرم سے اٹھ کے, ابو جہل نے بھی تو یہی کہا تھا نا کہ 2.5 مہینے کا سفر ایک رات میں کیسے طے کر کے آ گئے. تو لوگ بھی اسی بات پر آج تک جو اللہ کی طاقت, اللہ کی قدرت, اللہ کے اختیارات پر ایمان نہیں لاتے, وہ شک کرتے ہیں کہ یہ جسمانی سفر نہیں ہو سکتا. یہ سبحان اللہ کا ابتدائی کلمہ ہی ان تمام شکوں کو, شبہات کو نیوٹرلائز کر دیتا ہے. ارے انسان اپنی طاقت سے شاید سفر نہیں کر سکتا یا کروا سکتا, اللہ پاک ہے تمہارے ڈیفیسٹس اور ڈیفالٹس, اللہ کے لیے یہ ناممکن نہیں ہے. وہ قدیر ہے, وہ سمیع ہے, وہ بصیر ہے, وہ علام الغیوب ہے, اس کے لیے سب ممکن ہے. اور واقعی آپ دیکھیں کہ انسان کیسے سوچ سکتا ہے کہ اللہ کے لیے یہ کام ناممکن ہے, جس کے حکم سے فلک زبردست پلک جھپکتے, پلک زدن میں وہ فرشتے زمین سے آسمان تک آتے جاتے ہیں, جنات زمین سے آسمان تک آتے جاتے ہیں. اللہ کے لیے کیا مشکل تھا, اپنے حبیب کو ایک لمحے بھر میں یہ سفر کروا دیا جائے. اور وہ رب جو خالق ہے ان تیز چلتی ہوئی ہواؤں کا, وہ خالق ہے ان بجلیوں کا, وہ خالق ہے ان آندھی طوفان جیسی تیز رفتار ہواؤں کا, وہ خالق ہے اتنی تیز رفتار کا آواز کا, وہ خالق ہے برق رفتار بجلیوں کا, اس کے لیے کیا مشکل تھا. الیکٹریسٹی کی سپیڈ, ساؤنڈ کی سپیڈ بنانے والا کون ہے؟ اللہ ہی تو ہے. اور آج آپ دیکھیں کہ انسان نے اللہ کے دیے ہوئے علم, فن, ہنر سے اس انسان نے, حضرت انسان نے وہ جہاز اور وہ چیزیں بنا لی جو آواز سے تیز رفتار پر سفر کرتی ہیں. سپر سونک جیٹس موجود ہیں نا, وہ سپر سونک جیٹ کا یہ ہوتا ہے کہ وہ نظر کہیں, آواز اس کی کہیں آ رہی ہوتی ہے اور وہ ہوتا کہیں اور ہے, آواز اس کی پیچھے آ رہی ہوتی ہے لیکن ایکچولی جیٹ کہیں اور ہوتا ہے. تو اگر انسان اپنی ناقص علم کے ساتھ اتنی صدیوں میں ایک سپر سونک جیٹ بنانے کے قابل ہے, تو اللہ خالق, خلاق, علیم, علام, اس رب کے لیے ایک بجلی سے زیادہ تیز رفتار
رفتار پر ایک سواری بنا کر اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی ملاقات کے لیے بلا کر واپس بھیج دینا اس کے لیے کیا ممکن ممکن نہیں ہے؟ یہ تو سب وہی کہیں گے جس کو اللہ کی طاقت اس کی صفات اس کی ذات پر ایمان نہیں ہے. یہ اللہ پر عدم ایمان کی نشانی ہے. تو اللہ نے اس عدم اعتماد عدم ایمان کمزوری ایمان اور شکوک و شبہات کو شروع ہی میں نیوٹرلائز کر دیا. سبحان اللہ. ہیومنلی پاسبل نہیں ہے لیکن اللہ ہیومن ایرر سے پاک ہے. اور ویسے بھی آپ مجھے بتائیں کہ وہ سواری کا کیا نام تھا؟ براق. براق کس سے ہے؟ برق سے ہے. برق رفتار سواری. اللہ کے لیے ایک برق رفتار سواری بجلی کی کتنی تیز سپیڈ ہے؟ ایک بٹن آن ہوتا ہے اور مائکرو سیکنڈ میں وہ منگلہ ڈیم سے ہمارے گھر پہنچ جاتی ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سفر کروانا ایک برق رفتار سواری پر اللہ کے لیے بہت آسان تھا. اللہ کے لیے مشکل سے مشکل کام بڑے سے بڑا کام قلمہ کن اور وہ ہو جاتا ہے. فَيَقُولُ لَهُ كُن فَيَقُون. تو لہٰذا اللہ نے کہہ دیا. اور ویسے بھی دیکھیں کہ اللہ نے سبحان اللہ کہنے کے بعد کہہ دیا میں راتوں رات لے گیا اپنے بندے کو. یہ نہیں کہا گیا کہ میں نے خواب میں دکھا دیا. یہ نہیں کہہ دیا کہ میں نے روحانی طور پر. اللہ خود کہہ رہا ہے میں لے گیا اپنے بندے کو. کہاں سے لے کے کہاں تک؟ سٹارٹ سے لے کے اینڈ کی ڈیسٹینیشن کلیئرلی بتائی جا رہی ہے. یہ کیا پتا چلتا ہے کہ سفر جسمانی تھا؟ روحانی سفر میں تو نہیں بتایا جاتا. خواب کے سفر میں تو نہیں بتایا جاتا کہ یہاں سے وہاں لے جایا گیا. اللہ واضح طور پر کہہ رہا ہے کہ میں پریکٹیکلی فزیکلی جسمانی طور پر اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو لے گیا ادھر سے ادھر تک. اور پھر لے جانے کا مقصد بھی بتایا کیوں لے کے گیا؟ تاکہ میں دکھاؤں. تو قرآن کا ترجمہ بذات خود اور اللہ کا سبحان اللہ کہہ دینا بذات خود اور اللہ کی صفات کاملہ کی پہچان بذات خود اس چیز پر ایمان کا مطالبہ کرتی ہے کہ اس چیز پر شرح صدر ہو جائے کہ یہ سفر جسمانی تھا. یہ سفر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جسمانی تھا. لیکن اس جسمانی سفر کے باوجود آپ کے بشری تقاضوں کا انکار نہیں ہو سکتا کیونکہ یہ سفر آپ کی صلاحیت نہیں اللہ کے صفات اور کمالات کی بنیاد پر کروایا گیا تھا. آپ خود نہیں گئے تھے. اس میں آپ کا کمال نہیں تھا. اللہ فرما رہے ہیں سبحان الذی وہ ذات پاک ہے جو لے گئی. آپ کے کمالات آپ کے مزات آپ کے اختیارات آپ کے بشری تقاضوں سے بلند ہونے کا تقاضا نہیں ہے. یہ اللہ لے گیا تھا اپنے بندے کو. گویا محمد صلی اللہ علیہ وسلم بندے ہیں اللہ کے. عقیدہ رسالت بھی واضح ہو رہا ہے. یہ سفر گویا جسمانی سفر ہے اور اس سفر کے دو حصے بیان کیے جاتے ہیں. سفر 12 سال نبوت کے. نبوت کے 12 سال مکی دور کا 12واں سال ہے اور شب معراج کا واقعہ آپ 52 سال کی عمر میں ہیں تو تب یہ واقعہ پیش آیا. 12 سنِ نبوت 27 رجب. رجب اسلامی کیلنڈر کا 7واں مہینہ ہے. اس کی 27 تاریخ کو یہ واقعہ پیش آیا اور اس رات کو آج تاریخ میں شب معراج کے نام سے جانا اور بہت سی چیزوں کو اس کے ساتھ منسوب کیا جاتا ہے. سفر کی رودات ہم سنیں گے. سفر معراج کا پیغام ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے اور شب معراج کی سنتوں اور نمونوں کو اپنانا اپنے لیے آسان کرنے کے لیے اس کو سننا اور اس کو یاد رکھنا اللہ ہمارے لیے آسان کر. 27 رجب 7واں مہینہ اسلامی کیلنڈر کا اور 12 سال ابھی نبوت کے گزر چکے ہیں. واقعہ کچھ یوں آتا ہے. ہمیں بخاری کی روایات سے پتہ چلتا ہے اور اس میں مختلف حوالہ جات موجود ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سو رہے تھے. حضرت جبریل امین آسمان سے اترتے ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ملاقات. ملاقات کہاں ہے؟ کچھ روایات میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں تشریف فرما تھے. اپنے گھر کے صحن میں تشریف فرما تھے. بخاری ہی کی کچھ روایات سے آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ام ہانی اپنی چچا زاد بہن حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں تشریف فرما تھے. اور کچھ روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ آپ فرماتے ہیں کہ میں حرم کے صحن میں سو رہا تھا. اب ان تینوں میں تطبیق اور مطابقت کیسے؟
پہلی دو میں تو مطابقت کچھ یوں ہے کہ حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چچا زاد ہیں، حضرت ابو طالب کی بیٹی ہیں، اور جو گھر ان کو ان کے باپ سے ملا تھا وہ گھر انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دے رکھا تھا. وہ یا وہ گھر حضرت ام گانی کا گھر بھی تھا اور وہ گھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر بھی تھا. آپ حضرت ام ہانی ہی کے گھر میں رہتے تھے. تو گویا یہ تو دونوں حوالوں میں تطبیق ہو گئی اور مطابقت ہو گئی. دوسرا معاملہ یہ کہ وہ ایک اور حدیث میں آپ کا بیان کہ میں حرم کے صحن میں سو رہا تھا، تو اس کی مطابقت کیسے؟ اصل میں پتہ یوں چلتا ہے، اگر مطابقت کرنا چاہتے ہیں تو معاملہ یوں ہے کہ جب حضرت جبریل امین آئے تھے اس وقت آپ سو رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں سے اٹھا کر نیم خوابی کی حالت میں آپ کو حرم کے صحن میں منتقل کیا گیا، اور حرم کے صحن میں وہ تشت لائے اب زمزم سے بھرا ہوا، جس کے بعد سینہ چاک کرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ مبارک دھویا گیا. تو گویا حرم کے صحن میں بھی سونا اسی سے مطابقت ہو جاتی ہے، کیونکہ جب شق صدر کا واقعہ آیا تھا اس وقت بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نیم خوابی ہی کی حالت میں تھے. اپنے گھر میں یا حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر میں، وہاں سے اٹھائے گئے، بیدار پوری طرح نہیں ہوئے، نیم خوابی ہی کی کیفیت میں حرم کے صحن میں منتقل کیے گئے، نیم خوابی ہی کی کیفیت میں شق قمر، اور پھر وہیں پہ صحن سے اٹھا کر بیدار کر کے براق پر سوار کیا گیا. گویا یہ تینوں حوالوں میں مطابقت کا معاملہ پیدا ہو جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب حضرت جبریل امین تشریف لائے تو پہلا عمل جو کیا گیا نیم خوابی کی حالت میں، شق کے صدر، صدر کہتے ہیں سینے کو، شق کہتے ہیں پھاڑنے کو، کھولنے کو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ مبارک کھولا گیا. حضرت جبریل امین تشتری آب زمزم کی بھر کے لائے، اور وہ تشتری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ مبارک، آپ کے قلب مبارک کے اوپر انڈھیلی گئی، اور قلب مبارک اور سینہ مبارک کو صاف کر کے اس کو واپس چاک کرنے کے بعد اس کو بند کر کے زم کر دیا گیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے سبحان اللہ، اللہ پاک، ایک انسان کے لیے شاید یہ ممکن اس دور میں نہ ہوتا، اس دور میں شاید انسان کے لیے ممکن نہ تھا. جراحی تو اس دور میں اتنی ترقی نہیں کی تھی، لیکن آج کے دور میں، آج کے دور میں ایک عام انسان دنیاوی تعلیم کے بعد اور دنیاوی تربیت اور فن اور ہنر کے بعد کارڈیک سرجن بننے کے بعد اگر ڈھائی گھنٹوں میں سینہ کھول کے، دل کی شریانیاں کھول کے، سی کے جوڑ کے واپس سینے کو بند کر سکتا ہے تو سبحان اللہ، میرا رب تو پاک ہے. ایک انسان کر رہا ہے، اور ایک ہسپتال میں ہزاروں کی تعداد میں دن میں یہ آپریشن ہوتے ہیں، تو اگر انسان کر سکتا ہے تو جبریل امین کے حکم سے، اللہ کے حکم سے جبریل امین کے لیے کام مشکل نہیں. تو لہٰذا شک کے صدر سینہ کھولا گیا اور قلب مبارک پر آب زمزم مڈیل کے اس کے بعد سینے کو بند کر دیا گیا. یہ شک کے قدر کا، شک کے صدر کا واقعہ، اس کو شک کے کمر کے ساتھ کنفیوز کیجئے گا. شک کے کمر چاند کا پھٹنا ہے، وہ بالکل الگ ہے. یہ شک کے صدر کا واقعہ، آپ کے سینہ مبارک کے کھول دیے جانے کا واقعہ، صحیح احادیث سے اس سے پہلے ایک اور دفعہ بچپن میں ثابت ہے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سعدیہ حلیمہ کے پاس رضاعت کے لیے موجود تھے، تو واقعات سے پتہ چلتا ہے کہ جو بہن بھائی تھے وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھیل رہے تھے کہ بھائی نے آ کے رودات سنائی کہ ایک شخص آیا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لٹایا، وہ نیم خوابی کی حالت میں ان کا سینہ کھولا، کچھ انڈھیلا، سینہ بند کیا، اور وہ شخص روانہ ہو گیا. وہ بچہ عجیب پریشانی اور گھبراہٹ میں ماں کو، حضرت سعدیہ کو آ کے رودات سناتا ہے، اور حضرت سعدیہ واپس اس امانت والے بچے کو دادا کے پاس یہ کہہ کے لے جاتی ہیں کہ میں یہ سنبھالنے کے قابل نہیں، پتہ نہیں کتنے دشمن کیا معاملہ ہے، کل کلاں کو کوئی نقصان ہو جائے، میں کیا خیانت کا ارتکاب کروں. لیکن دادا واپس تربیت کے لیے اور اس صحرائی زندگی کا عادی بنانے کے لیے واپس لوٹا دیتے ہیں. بہرحال یہ واقعہ صحیح احادیث سے تو اس سے پہلے ایک دفعہ ثابت ہے، لیکن
اس میں اختلاف ضرور موجود ہے، کچھ کے نزدیک یہ واقعہ حیات طیبہ میں تین اور کچھ کے نزدیک چار دفعہ تک رونما ہوا، لیکن میں پھر بتا رہی ہوں کہ دو صحیح احادیث سے یہ دو واقعات بہرکیف شق صدر کے ثابت تھے۔ یہ شق صدر کے بعد حضرت جبریل امین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بیدار کیا، آپ اٹھ کر کھڑے ہوئے اور حضرت جبریل امین کے حکم سے ایک سواری جس کا نام حدیث میں براق بتایا گیا، بارا الف قوف، برق رفتار سواری ہوگی۔ یہ سواری ہمیں حدیث سے پتا چلتا ہے کہ یہ سفید رنگ کا ایک گھوڑا تھا جو خچر سے بڑا تھا، ایک خچر نما گھوڑا نما ایک سواری جس کی رنگت سفید۔ روایات سے پتا چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت جبریل امین نے اس براق پر سوار ہونے کا اشارہ کیا، آپ اس کے قریب ہوئے تو وہ براق کچھ بدکنے لگا، کچھ اچھلنے لگا۔ جبریل امین نے اس براق کو تھپکی دی اور جبریل امین نے اس براق سے مخاطب ہو کر، خاتم النبیین ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ عقیدہ بھی ثابت ہو جاتا ہے، براق کو تھپکی دے کر اس سے مخاطب ہو کر جبریل امین نے فرمایا، نہ آج سے پہلے اور نہ آج کے بعد تجھ پر ایسی ہستی سوار ہوگی۔ دو باتیں پتا چل رہی ہیں، ایک تو یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے بھی گویا اس پر انبیاء سوار ہوئے اور آپ کے بعد لا ریب اب کوئی سوار نہیں ہوگا، کیونکہ یہ نبیوں کی سواری تھی اور جبریل امین کے حکم سے انبیاء کو سوار کرنے کے لیے ہوتی تھی، چونکہ آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، اس لیے اس پر کوئی سوار نہیں ہوگا۔ کچھ روایات سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جب فلسطین سے مکہ حضرت حاجرہ اور حضرت اسماعیل کی کفالت اور خبر گیری کے لیے آتے تھے تو اس وقت بھی یہ سواری ان کی خدمت میں پیش کی جاتی تھی۔ واللہ عالم، ان اللہ مع الصابرین، جب بندہ اللہ کی رضا کے لیے صبر کرتا ہے تو اللہ بھی تو وسیلے دیتا ہے۔ یہ صبر کی انتہا تھی جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ظاہر کی تھی کہ اپنی اس ماں اور وہ بچے کو ایک غیر زی ذرا وادی میں آباد کیا تھا، تو پھر اللہ نے بھی براق پیش کر دیے تھے۔ اللہ ایسا ہی کرتا ہے صابروں کے ساتھ۔ اللہم اجعلنی صبورا واجعلنی شکورا۔ اور کچھ حوالہ جات میں حضرت سلیمان علیہ السلام کے بھی پر والے گھوڑوں کا تذکرہ بہرکیف ملتا ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعے سے اس کا تذکرہ ملتا ہے۔ واللہ عالم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو براق پر سوار کیا گیا اور براق پر آپ کا سفر اور اس میں آپ کے مشاہدات میرے اور آپ کے لیے بہت بڑا پیغام بسا کرتے ہیں۔ براق میں سفر مسجد حرام، حرم کے مطاف سے لے کر مسجد اقصیٰ تک، یہ سفر اس براق پر ہے۔ اس سفر کے دوران سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ الرسول دکھایا گیا۔ آسمان پہ جب آپ سفر کر رہے ہیں تو آپ کو سب سے پہلے مدینہ کا شہر دکھایا گیا تھا کہ یہ وہ شہر ہے جہاں آپ ہجرت کر کے آنے والے ہیں۔ وہ یہ تصدیق ہو گئی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت خدیجہ لے کے گئی تھی اپنے ورقہ بن نوفل کے پاس، تو انہوں نے کہا تھا یہ لوگ تمہیں یہاں رہنے نہیں دیں گے اور کاش میں تب زندہ ہوں جب یہ تمہیں نکالیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تھا کیا یہ لوگ مجھے نکال دیں گے، تو یہ نکالے جانے کی تصدیق ہو گئی۔ اللہ نے نشاندہی فرما دی کہ یہ وہ بستی ہے جہاں آپ ہجرت کر کے آئیں گے۔ اور ہجرت کا سلسلہ 12 سنے نبوت ہے، ہجرت کا سلسلہ تو شروع ہو چکا ہے، حبشہ بھی ہوئی اور اب مدینہ کی طرف بھی ہجرت کا سلسلہ تو شروع ہو چکا ہے اس کے بعد، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت تب تک نہیں کی تھی۔ نشاندہی کر دی گئی تھی کہ وہاں جائیں گے، لیکن ہجرت تب تک نہیں کی تھی جب تک حکم خداوندی اذن الہی نہیں آیا تھا۔ اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ مدینہ ہجرت کی جگہ دکھائی گئی تھی تو اس کے بعد آپ کو دعا بھی سکھا دی گئی تھی۔ ہجرت سے پہلے اس سال میں سورہ بنی اسرائیل میں ہم دیکھیں گے، ربی ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعلنی من لدنک سلطانا نصیرا، کہ اللہ مجھے جہاں سے نکالے گا مجھے سچائی کے ساتھ نکالنا، مجھے جہاں لے جائے گا مجھے سچائی کے ساتھ داخل کرنا، اور جہاں لے جائے گا وہاں کے سلطان، وہاں کے طاقت کو میرا معاون بنا دینا۔ تو یہ نشاندہی کی گئی اور پھر بعد میں وہ دعا سکھائی گئی ہے جس ایک سال پہلے، اور آپ کے حق میں یہ دعا قبول بھی ہوئی کیونکہ اللہ نے سکھائی تھی اور آپ نے ادا کی تھی۔
اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تور سینا دکھایا گیا. تور سینا وہ پہاڑ جہاں پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے بنی اسرائیل کے ایک نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبوت بھی ملی تھی اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ وہاں ہم کلام بھی ہوتے تھے. کیوں دکھائی گئی؟ دکھا دیا گیا کہ یہ ایک جگہ ہے جہاں اللہ اپنے ایک پیارے اولو العزم نبی کے ساتھ ہم کلام ہوتے تھے, کیونکہ اب کچھ دیر بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حبیب خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کلیم اللہ بنانے کا شرف دینا تھا, آپ سے بھی ہم کلام ہونا تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے. تو ٹھکانہ زمین پر دکھا دیا گیا, یہاں اللہ اپنے ایک بندے سے, یہاں اللہ اپنے ایک صابر بندے کے ساتھ ہم کلام ہوا. بیت اللحم دکھایا گیا. بیت اللحم وہ جگہ جہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی تھی, کہ کیسے خاتون نے صبر کیا تھا, استقامت کی تھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی, کیسے ولادت اور وہاں کی جگہ جو ہے دکھائی گئی. تو گویا تعارف کروایا جائے گا. اس سارے سفر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو انبیاء, گزشتہ انبیاء کی زندگی کی رودادوں کے ساتھ تعارف کروایا جائے گا, اور پھر ان نبیوں کے ساتھ ملاقات کروائی جائے گی بیت المقدس میں, اور پھر آسمانوں میں ان کے ساتھ ملاقات کروائی جائے گی, تاکہ ایمان مضبوط ہو جائے, تاکہ پتا چلے کہ پچھلے نبیوں کا طریقہ کیا تھا اور اللہ کی ان کے ساتھ سنت کیا تھی, تاکہ ایمان اور استقامت مل جائے. سارے سفر میں آپ دیکھیں گے کہ انبیاء کا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پچھلے گزرے ہوئے اور خاص طور پہ اولو العزم انبیاء کے ساتھ رابطہ کروایا جائے گا. اس سفر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آزمانے اور امت کے لیے اس آزمائش میں پورا اترنے کے مسنون طریقے بھی سکھائے گئے. اسی براق کے سفر میں جہاں یہ تین ٹھکانے دکھائے گئے تھے, وہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آزمائش کے طور پر پہلے ایک اور پھر اس کے بعد دوسرے مشروب کا پیالہ پیش کیا گیا. جب پہلا مشروب پیش کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی طرف ہاتھ نہیں بڑھایا. ایک پیالے میں ایک مشروب, آپ نے اس مشروب کو دیکھا اور اس کی طرف ہاتھ نہیں بڑھایا. یہ کیا تھا؟ اس پیالے میں شراب تھا, اس پیالے میں شراب تھا, اور شب معراج کا پیغام رہا قیامت کی, قیامت تک کے لیے شب معراج کا یہ سنت کا پیغام ہو گیا, سے نو ٹو شراب. شراب آفر ہوگی, شراب سامنے رکھی جائے گی, شراب پیش کی جائے گی, لیکن شراب کی طرف ایک مومن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی کا ہاتھ نہیں بڑھے گا. یہ پیغام ہے شب معراج کا. ہم تو پتہ نہیں کون کون سی لڑیاں جوڑتے پھرتے. شراب کی حرمت, شراب کی کراہت, شراب کی ناپسندیدگی اور شراب کو ہٹا دینے اور دور کر دینے, وہ دسترخوان جس پر شراب پی پلائی جاتی ہے اس دسترخوان پر کھانا حرام ہے. یہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور معراج کی سنت. شراب بڑھائی گئی تھی, آپ نے ہاتھ نہیں بڑھایا تھا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک پیالہ پیش کیا گیا جس میں دودھ تھا. دودھ کیا ہے؟ دودھ مشروب فطرت ہے, صحت کے لیے, طاقت کے لیے, توانائی کے لیے, جوانوں کے لیے, بوڑھوں کے لیے, عورتوں کے لیے, مریضوں کے لیے, مردوں کے لیے, جوانوں کے لیے, سب کے لیے ضروری اور مفید, بہترین, ٹوٹل کمپریہنسو نیوٹریشنل بیلنسڈ ڈائٹ ہے. مشروب فطرت ہے, آپ کو ذائقے میں بھی پسند تھا اور صحت و توانائی کے لیے بھی پسند تھا. آپ نے اس مشروب فطرت کی طرف ہاتھ بڑھایا اور اس کو نوش فرمایا. امت کے لیے بہت بڑا پیغام ہے. ہم شب معراج کے اس پیغام کو شاید یاد کریں تو آج جو ہماری خواتین میں آسٹیوپروسس کا ریٹ بڑھتا چلا جا رہا ہے, شاید اس میں بھی بہت معاونت ہو جائے. بہرحال اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک شخص دکھایا گیا اور اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی طرف دعوت دی. آپ نے پھیر لیا اور اس کی دعوت کو سنی انسنی کر دیا. پوچھا گیا یہ کون تھا؟ آپ نے بتایا یہ شیطان تھا اور یہ آپ کو اپنی طرف مائل کرنے کی کوشش کر رہا تھا. آپ شیطان کی پکار پر انکار کرتے ہیں, منہ موڑتے ہیں, سنی انسنی کرتے ہیں. میرے اور آپ کے لیے شب معراج کا پیغام شیطان کے وسوسوں, شیطان کے حملوں, شیطان کی اکساہٹوں, شیطان کے فتنوں, شیطان کے جالوں, شیطان کی یلغار سے بچ جانا ہے, منہ موڑ لینا ہے, انکار کر دینا ہے, اس کے بندے بن کر اس کی پکار پر لبیک نہیں کہنا. شب معراج کا بہت بڑا پیغام. آج جو ہمارے ارد گرد یہ شیطان کی یلغار ہے, اس کے آلے ہیں, اس کے چیلے ہیں, اس کا جال ہے, سے نو ٹو کال آف شیاطین.
Say no to call of shayateen. یہ پیغام ہے, یہ پیغام ہے شب معراج کا. شیطان جہاں پہ جہاں پہ اپنی طرف مائل کرے تو لبائک نہیں کرنا, عباد و رحمان بننا ہے, عباد و شیطان نہیں بننا. یہ پیغام ہے شب معراج کا. پھر آپ کو ایک شخص نے اپنی طرف بلایا, دعوت دی, آپ نے اس کی دعوت پر بھی انکار کیا. پھر ایک تیسرے شخص نے آپ کو دعوت دی, آپ نے اس کی دعوت کا بھی انکار کیا. پوچھا گیا یہ دونوں کون ہیں, آپ نے بتایا کہ ایک وہ شخص ہے جو یہودی تھا اور وہ یہودیت کی طرف بلاتا تھا, دوسرا وہ تھا عیسائی نصرانی تھا اور وہ عیسائیت کی طرف بلاتا تھا. شب معراج کی اگلی سنت کیا ہے؟ یہود اور نصارہ کی پکار پر لبیک کہتے ہوئے سر کے بل چلتے ہوئے ان کی طرف نہیں بڑھنا ہے. یہود اور نصارہ کی چالوں پر ان کی آگے انگلیوں پر پپٹس کی طرح نہیں ناچنا ہے. یہود اور نصارہ کے کھانے پینے اوڑھنے بدباش خوشی غمی ان کے تہوار ان کے رسومات کو نہیں اپنانا ہے. لکم دینکم ولی دین, میرا تمہارا دین فرق ہے. شب معراج بھی مناتے ہیں, راتوں کو عبادت بھی کرتے ہیں, روزے بھی رکھتے ہیں, کھاتے یہودیوں جیسا پہنتے عیسائیوں جیسا, خوشیاں یہود کی تہوار عیسائیوں کے. یہ شب معراج کا پیغام نہیں ہے. شب معراج اگر سال میں ایک دفعہ آتی ہے تو تجدید کر لیا کریں, اس دن عہد کر لیا کریں کہ آج سے جیو پروڈکٹس, سارے کے سارے جیو پروڈکٹس کو بین کر دیا جائے گا. آج سے جیو اور کرسچن جو پورے کا پورا کلچر ہمارے اندر انفلٹریٹ کرتا چلا جا رہا ہے اس کو نو کہہ دی جائے گی. یہ تو بیسک پیغام ہے. اس کے بعد اسی سفر کے دوران رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک نوجوان عورت خوبصورت دلہن کی شکل میں, بڑی اٹریکٹیو, بہت بہت آئی کیچنگ اس کا حسن, اس کی جوانی, اس کی آرائش, اس کی زینت, بہت مائل کرنے والی, خیرہ کرنے والی, متوجہ کرنے والی, حسن والی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آزمائش کے طور پہ, نگاہوں کی آزمائش کے طور پہ لائی گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نگاہیں جھکا کے اپنا چہرہ پھیر لیا. کیا ہے سنت؟ یغدودن من ابصارہن, تمہاری نگاہ کسی ایسی چیز پر پڑے جس کو دیکھنا تمہارے لیے جائز اور حلال نہیں. اپنی نگاہوں کو جھکا دیا, اپنی نگاہوں کو پھیر لیا. ضبط نگاہ کا پیغام ہے. اور پھر آپ سے پوچھا کیا کہ یہ عورت کون تھی؟ تو آپ نے بتایا کہ یہ عورت دنیا کی رانائی کی شکل میں پیش کی گئی تھی, کہ دنیا کی رانائی اور دنیا کی خوبصورتی کی نشاندہی کے لیے پیش کی گئی تھی. آپ کا نمونہ کیا ہے؟ اپنی نگاہ, اپنے دل, اپنے دماغ, اپنے حواس, اپنے کانوں کو دنیا کی رنگینیوں, دنیا کی رانائیوں, دنیا کی چمکدار چیزیں, وہ نگاہوں کو خیرہ کر دینے والی حسین دنیا کی چیزوں میں اپنی نگاہوں کو اور اپنے دلوں کو الجھا نہیں دینا. بڑی خوبصورت بنا دیا شیطان نے دنیا. قد آدم, اتنے اتنے بڑے سائن بورڈز, ایسی ایسی میوزکس, ایسے ایسے گانے, ایسا ایسا حسن, ایسی بے حیائی اور فحاشی والا کلچر ہے جو واقعی نگاہوں کو اپنی طرف کیچ کرتا ہے, دل اور دماغ کو مسحور کرتا ہے. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شب معراج کی سنت کیا ہے؟ تم اس دنیا کی حسین چیزیں تمہاری نگاہوں کو جب خیرہ کریں گی, ان کا حسن تمہیں اپنی طرف مائل کرے گا, وہ تمہارے دلوں کو اپنی طرف متوجہ کرے گا, تمہارے کانوں کو اپنی طرف مائل کرے گا, تو تم دنیا کی چیزوں کی طرف مائل نہ ہونا. دنیا سے غنا, دنیا سے لاپرواہی اور دنیا سے غنی ہو جانا اور آخرت کے فکر کا درس دے رہا ہے یہ معراج کا سنت کا نمونہ. پھر ایک بوڑھی عورت دکھائی گئی اور کہا گیا کہ اس سے دنیا کی عمر کا اندازہ کرایا گیا. بہرحال یہ سارے کا سارا براق کا سفر, اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد اقصی آپ کا پہنچنا, یہی آپ کی دنیا کی ڈیسٹینیشن تھی. مسجد اقصی میں جب آپ کی تشریف آوری ہے تو ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے فجر کا وقت ہے. فجر کی اذان, اس میں بھی کچھ ڈفرنس آف اوپینین ہے. کچھ احادیث سے یہ ہے کہ فجر کی اذان پکاری جا چکی تھی اور صف بندی اور نماز کی تیاری ہے, لیکن کچھ روایات میں یہ ہے کہ فجر کی اذان حضرت جبریل امین نے پکاری, اس میں اختلاف ہے.
بہرکیف فجر کی اذان پکاری گئی، وہاں پہ تمام انبیاء حاضر ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام انبیاء کی امامت کروائی. اصول کیا ہے؟ دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم، دین اسلام، امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سربلندی، حق ہونا، اور دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی کا اصل دین ہونے کا پیغام ہے. تمام انبیاء نے اتباع کی، امامت نے اقتداء میں نماز کی، کس کے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے. گویا دین کامل اس روئے زمین پر قیامت تک اب کس کا ہے؟ خاتم النبیین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا، جن کی اقتداء میں شب معراج میں سب نے نماز ادا کر کے اعتراف کیا آپ کی فضیلت کا، اعتراف کیا آپ کے دین کامل کا، اعتراف کیا اصل دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حق ہونے کا. شب معراج کا پیغام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت کا پیغام ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے امت کے فرد ہونے کے شکر کا پیغام ہے کہ اللہ نے ہمیں اس نبی کا امتی بنایا جس کے اقتداء میں تمام انبیاء نے معراج کی رات پہ نماز ادا کی. آپ کے ختم نبوت کے عقیدے کو مضبوط کرنے کا پیغام ہے. نماز کے تکمیل کے بعد حضرت جبریل امین نے اللہ کے حکم سے وہ سیڑھی جو مسجد اقصی سے آسمان کی طرف، بإذن اللہ اللہ کے حکم پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اس سیڑھی پر چڑھنا، یہ ہے معراج کی آغاز. یہاں تک اسراء، اور اسراء کے بعد اب یہ معراج کی آغاز. معراج پہ سیڑھی کا چڑھ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلے آسمان تک پہنچنا، آپ کو پتہ ہے سب سماوات انطباقا، سات آسمان ہیں لیڈ. ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ جب پہلے آسمان پر پہنچے تو آسمان کے دروازے پر حضرت جبریل امین نے دستک دی. آسمان کے دروازے ہیں اور آسمان کے دروازے بند ہیں اور ان کے نگران محافظ فرشتے موجود ہیں. تو اس دروازے کے خازن کو جب دستک ہوئی تو آسمان کے دروازے نے پوچھا کون؟ حضرت جبریل امین نے اپنا بتایا اور دروازہ کھولنے کا حکم دیا. فرشتے نے پوچھا آپ کے ساتھ کون؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ورفعنا لك ذکرک، ساری دنیا مخلوق کائنات میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی معترف پہچاننے والی، اور میرے رب کا شکر اور کرم کہ میں اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی. فرشتے نے دروازہ کھولا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سن کر جب یہ بتایا گیا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی ملاقات کا پروانہ عطا کیا ہے، تب دروازہ کھولا گیا. بڑا سٹرکٹ ڈسپلن ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کائنات کے نظام کا، اور اللہ نے آسمان کی حفاظت کا نظام بہت پابندی سے کر رکھا ہے. پہلے آسمان پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات، پہلے نبی، اول بشر، سب سے پہلے نبی حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ. حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ ملاقات، حضرت آدم علیہ السلام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا اور فرمایا مرحبا مرحبا میرے بیٹے. روایات سے پتہ چلتا ہے، بخاری کی حدیث ہے، کہ حضرت آدم علیہ السلام اپنی دائیں جانب دیکھتے تھے تو قصیر لوگ تھے، ان کے بائیں جانب بھی قصیر لوگ تھے اور ان کے دائیں جانب بھی قصیر لوگ تھے. جب اپنی دائیں جانب دیکھتے تھے لوگوں کو تو مسکراتے تھے، گویا خوش ہوتے تھے، گویا مسرور ہوتے تھے، مطمئن ہوتے تھے. اور جب اپنے بائیں جانب لوگوں کو دیکھتے تھے تو رونے لگتے تھے، گویا غمگین ہوتے تھے، دکھی ہوتے تھے، پریشان ہوتے تھے. پوچھا گیا یہ کیا کیفیت؟ بتایا گیا کہ حضرت آدم علیہ السلام کی بنی نو دو قسم کے لوگوں پر مشتمل ہوگی، جو ہم بھی جانتے ہیں. کون؟ نیک لوگ اور شریر لوگ، فرما بردار اللہ کے اور فرما بردار شیطان کے. تو یہی تھے دائیں بائیں، رحمان کے بندے دائیں تھے، شیطان کے بندے بائیں تھے. دائیں ہاتھ والے اور بائیں ہاتھ والوں کی تفریق ہو چکی تھی. تو حضرت آدم علیہ السلام جب اپنے دائیں ہاتھ عبادت الرحمن کو دیکھتے تھے، اللہ کے عبادت گزاروں کو، فرما برداروں کو، نیکوکاروں کو دیکھتے تھے، اپنی اولاد، اپنی ذریت میں سے نیکوکاروں کو دیکھ کے ان کا بہترین انجام دیکھتے تھے کہ ان کو اعمال نامہ بھی دائیں ہاتھ میں ملے گا، تو اپنی اولادوں میں سے نیکوکاروں کو، اپنے لیے صدقہ جاریہ اولاد کو دیکھ کر خوش ہوتے تھے.
اور اپنے بائیں ہاتھ میں جب اپنی اولادوں اپنی نسلوں میں سے گناہگاروں کو سرکشوں کو نافرمانوں کو ایک بدترین انجام سے دوچار ہونے والے جہنم میں ڈالے جانے والے عذاب سے دوچار ہونے والی اولاد کو دیکھتے تھے تو روتے تھے. حضرت آدم علیہ السلام کی سنت اور اس کا پیغام اپنی اولادوں کی عاقبت کی فکر کرنا, اپنی اولادوں کی دنیاوی ترقی پر خوش نہیں, رب کی فرما برداری, رب کی بندگی, رب کی عبادت اپنی اولادوں میں دیکھ کر خوش ہو جانا, اپنی اولادوں کی دنیا کے خسارے نہیں آخرت کے خسارے سے بچنے والی اولاد کو دیکھ کر خوش ہو جانا, اور اپنی اولاد کو جہنم کے گڑھے میں گرتے ہوئے عمل کرتے ہوئے دیکھ کر غم زدہ ہو جانا, رو پڑنا, تڑپ اٹھنا, اپنی اولادوں میں سے نیکوکاروں کو دیکھ کر خوش ہونا اور گناہگاروں کو دیکھ کر تڑپ اٹھنا, یہ حضرت آدم علیہ السلام کی سنت ہے. جو قرآن کا بھی حکم ہے, قو انفسکم و اہلیکم نارا, ارے خود ہی نہ بچ جاؤ. یہ اولو العزم نبی ہیں, اللہ کے اول نبی ہیں, اول بشر بھی ہیں, اول نبی بھی ہیں. ان کی سنت میرے لیے اور آپ کے لیے بہت بڑا نمونہ ہے. کیا ہم اپنے دائیں بائیں دیکھتے ہیں؟ شب معراج تو گزر جاتی ہے, کیا شب معراج کو ہم بھی اپنی اولادوں کو پرکھتے ہیں کہ دائیں ہاتھ کون سی اور بائیں ہاتھ کون سی ہے, اور اپنی ساری اولادوں کو اپنی دائیں ہاتھ کی اولاد بنانے کا غم اور فکر ہماری زندگی کا فکر ہے کہ اپنی اولادوں کو اپنی دائیں ہاتھ کی اولاد بنانے کی کوشش ہے, ایفرٹ ہے, صحیح ہے, محنت ہے, دعائیں ہیں, طلب ہے, تڑپ ہے؟ اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرما دے. دوسرے آسمان پر یہی پروٹوکول, دروازے کا کھٹکایا جانا, وہی مکالمہ, وہی سلام جواب. دوسرے آسمان پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام, نوجوان کی شکل میں دیکھا, تصدیق ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بڑھاپے کی موت کے بعد نہیں, جوانی کی حالت میں اٹھایا گیا تھا. تیسرے آسمان پر ہم نے ابھی یہ سورت پڑھی, بہت حسین. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, چودھویں کے چاند سے حسین حضرت یوسف علیہ السلام سے ملاقات. چوتھے آسمان پر حضرت ادریس علیہ السلام سے, اور پانچویں اور چھٹے آسمان سے وجعلی وزیرم میں ناخلی حضرت ہارون علیہ السلام, اور پھر چھٹے آسمان پر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات, اور پھر ساتویں آسمان پر حضرت ابراہیم علیہ السلام سے. تو گویا آپ دیکھ لیجئے کہ اس سفر معراج میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باقی انبیاء سے بھی ملاقات ہے, لیکن اولو العزم انبیاء سے ملاقات ہے تاکہ عزم ایمان پختہ ہو جائے. چھویں آسمان پر حضرت موسیٰ علیہ السلام, اور ساتویں آسمان پر سبع سماواتن, ساتواں آخری آسمان, وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک محل دیکھا. یہ محل کیا تھا؟ بیت المعمور. ایک محل دیکھا جس میں کچھ فرشتے آ جا رہے تھے. یہ وہ عمارت ہے جو خانہ کعبہ کے بالکل اوپر اللہ کے حکم سے اس ہی بیت المعمور کے نیچے خانہ کعبہ کو زمین پر منعقص کیا گیا تھا. فوٹو کاپی امیج ہے اس کا, میرر امیج ہے اس کا. خانہ کعبہ کے بالکل اوپر آسمان, ساتویں آسمان پہ بیت المعمور, یہ وہ ہے جہاں پہ فرشتے طواف کرتے ہیں. حدیث میں بتاتی ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ان کو طواف کرتے ہوئے دیکھا نا. روز بیت المعمور کا 70,000 فرشتے طواف کرتے ہیں, اور حدیث نے بتایا کہ جس فرشتے کی باری ایک دفعہ آ چکی ہے, جس نے ایک دفعہ طواف کیا اس کی ابھی تک باری نہیں آئی. فرشتوں کی کثرت کا پیغام. بہرحال اس بیت المعمور سے ٹیک لگا کر کون بیٹھا تھا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام. بڑی محبت تھی نا اپنے گھر سے, اللہ کے گھر سے جو اپنے ہاتھ سے بنایا تھا, جس کو بنانے, جس کو تعمیر کرنے کے لیے اتنی قربانیاں دی تھیں, جس کے گھر کے آباد کار اپنی اولادوں اور اپنی نسلوں کو بنانے کے لیے ایک نسل کی قربانی دی تھی, اس گھر سے محبت بہت. اذ یرفع ابراہیم القواعد من البیت و اسماعیل ربنا تقبل منا. یہ وہ گھر زمین پر بنایا, آسمان میں محبت ہے. مزاج اور محبتوں کے پیمانے دنیا اور آخرت میں ایک سے ہی رہیں گے. جیسے تم دنیا میں مرو گے ویسے ہی تم موت کے بعد اٹھائے جاؤ گے. کما تموتن تبعثون. یہاں محبت تھی اس گھر سے, اور وہاں ٹیک لگا کے بیٹھے ہیں بیت المعمور سے. آپ نے فرمایا کہ ان کی مشابہت مجھ سے بہت زیادہ تھی.
یہ وہی حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے جن کے لیے آپ نے فرمایا تھا میں اپنے دادا کی پکار دعا کا جواب. شبیہ مشابہت بہت زیادہ ہے. اور اگر ہم دیکھیں تو حضرت آدم علیہ السلام نے بیٹے کہہ کر پکارا تھا, باقی تمام دوسرے تیسرے چوتھے پانچویں چھویں آسمان پر باقی سب نے بھائی کہہ کر پکارا تھا, پھر ساتویں آسمان پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے کہہ کر پکارا. اس کے بعد سدرۃ المنتہا, حضرت جبریل امین اس سے آگے نہیں بڑھ سکتے, اور پھر رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم. فرشتوں سے بہتر ہے انسان بننا, انسان اشرف المخلوقات ہے, سب سے اشرف فرشتے سے بھی آگے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. انسان وہاں سے آگے جاتا ہے جہاں فرشتوں کے پر چل جاتے. اللہ تیرا کرم تو نے انسان بنایا, اللہ تیرا کرم تو نے بہترین امت کا فرد بنایا. اللہ اللہ اس احسان کا عملی شکر کرنے کی توفیق عطا فرما دے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کے بعد جنت اور جہنم کے مشاہدات کروائے جاتے ہیں. وہ جنت جس کے لیے آپ نے فرمایا جنت وہ جگہ جو نہ کسی آنکھ نے دیکھی, نہ کسی کان نے سنی, نہ کسی دل نے محسوس کی, اب آنکھوں سے دکھا دی جائے گی, وہ جنت بھی اور وہ جہنم بھی. مقصد کیا ہے شب معراج کا؟ مقصد ایک تو یہ سارے فیصلوں اور یہ ساری سنتوں کے دہرانا اور اپنانا ہے, اور دوسرا وہ نبی جس کی نبوت کی صداقت, وہ نبی جس کے بیان کی صداقت, وہ نبی جس کے طریقے کی امانت کا مجھے اور آپ کو یقین ہے. ہمارے ایمان کا لازم حصہ ہے کہ آپ صادق الامین ہے. صادق الامین نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب جنت اور دوزخ کے نظارے بتائیں گے اور شب معراج کی روداد سنائیں گے تو سفر معراج کے ساتھ جڑنے کا طریقہ جو میرے حبیب نے دیکھا آنکھوں سے, اس سے بچ جانے کی کوشش. میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آنکھ سے دیکھ کے مجھے شب معراج کی روداد سزائیں بتا دی, ان سزاؤں سے بچنے کی فکر اصل اصل پیغام ہے شب معراج کا. مشاہدات میں کیا کہتے ہیں مشاہدات؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ لوگ دیکھے, وہ کھیتی کاٹتے تھے, اٹھتے تھے, ایک اگی ہوئی کھیتی تھی, اس کھیتی کو کاٹتے تھے, اس کو باندھ کے کاٹ کے آتے تھے, اور ابھی بیٹھتے تھے تو وہ کھیتی پھر اٹھ جاتی تھی اور پھر اس کو کاٹنے میں لگ جاتے تھے. پوچھا گیا یہ کون ہے؟ کیونکہ دنیا میں تو کسان کھیتی لگاتا ہے اور کتنی محنت مشقت کرتا ہے, پاپڑ بیلتا ہے, تو پھر کہیں اس کی کھیتی اگتی ہے چھ مہینوں میں, سال کے اندر کبھی, کتنی دیر میں اگتی ہے اور کتنی محنت مشقت, خرچ مال سب کچھ لگانا پڑتا ہے, پھر کھیتی اگتی ہے. اور جس دن کھیتی کسان کاٹتا ہے اس دن کتنا خوش ہوتا ہے, لیکن سال میں میکسیمم اس کو دو دفعہ یہ موقع ملتا ہے نا اتنی محنت مشقت کے بعد. اور یہ کھیتی کاٹتے ہیں, رکھتے ہیں, خوشی پاتے ہیں, سرور پاتے ہیں, اور پھر کھیتی اڑ جاتی ہے, یہ کیا؟ پوچھا گیا یہ کون ہے؟ آپ کو بتایا گیا یہ مجاہد دین ہے, فی سبیل اللہ جہاد کرنے والے, جہادن کبیرہ کرنے والے, اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والوں کا اجر اتنا زیادہ ہوگا. کیونکہ دنیا کیا ہے؟ آخرت کی کھیتی ہے. جو یہاں بوؤ گے وہ وہاں کاٹو گے, جو یہاں جہاد کرے گا اس کے لیے ایسا لامتناہی کھیتیاں, اجر کی کھیتیوں کا سلسلہ. کس کی فضیلت ہے؟ جہاد کی فضیلت. جان سے, مال سے, زبان سے, قلم سے, ہاتھ سے, اپنے نفس سے, اپنے گھرانے سے, اپنی برادری سے, اپنے معاشرے سے, اپنے حکمرانوں سے, امت کی سطح پر, کسی سطح پر کسی طریقے سے جہاد کرنے والوں کی فضیلت. اتنا اجر, اتنا اینڈلیس, اتنا لامتناہی سلسلہ کہ مجاہد قیامت کے دن اجر کی کھیتی کاٹے گا, کاٹ کے بیٹھے گا تو اور اجر, پھر سمیٹے گا پھر اور اجر. اللہم ارزقنا شہادتا فی سبیلک. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ لوگ دیکھے جن کے سر پتھروں سے کچھ لے جا رہے تھے, یعنی نیچے بھی پتھر تھے, پتھر کے اوپر ان کا سر تھا, اور اوپر ان کے سروں کو پتھر مار مار کے, جیسے وہ چٹنی بنتی ہے نا کسی چیز کی, ان کے سر پتھروں سے کچھ لے جا رہے تھے. پوچھا گیا یہ کون ہے؟ دو روایات آتی ہیں, ایک تو وہ لوگ, ایک تو بتایا گیا وہ لوگ جن کے سروں کی گرانی ان کو نمازوں کے لیے روک دیتی تھی, یعنی اتنے متکبر, اتنے سرکش, اتنے بددماغ, اتنی اکڑے ہوئے ان کے سر اور ان کی گردنیں کہ بس وہ تکبر اور گھمنڈ کی وجہ سے نماز نہیں پڑھتے تھے.
جماشرے میں لوگ اللہ کو کوئی نہیں ضرورت ہماری نماز کی, سر پتھروں سے کچھ لے جا رہے تھے. اور کچھ بخاری کی حدیث میں اسی حوالے کا ایک اور حوالہ بھی ملتا ہے کہ آپ نے فرمایا یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے قرآن کو یاد کیا اور اس کو بھلا دیا, اور جو عشاء کی نماز کے بغیر سو جاتے تھے. یعنی عشاء کی نماز نہیں پڑھتے تھے, یعنی عشاء کی نماز کی فضیلت بھی پتہ چل رہی ہے کہ شب معراج کے واقعے کی روداتیں بتاتے ہیں. ایک شب معراج کی رات پہ تو عبادتوں کے ڈھیر لگانے کو تیار ہو جاتے ہیں اور اگلی ہی رات عشاء کی نماز چھوڑ دیتے ہیں. یہ کیا ہوئی شب معراج کی عقیدت اور محبت اور اس کے پیغام کے ساتھ تعلق, کہ ایک رات پہ تو عبادتوں کے ڈھیر لگا دیے اس شوق سے کہ آج اجر زیادہ ہے اور اگلے دن فجر بھی مؤخر اور عشاء بھی مؤخر. اللہ ہمیں حقیقی طور پر شب معراج کے پیغام کو سمجھنے اور ان مشاہدات کو اپنی زندگی میں فکر آخرت کا ذریعہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص دیکھا جس کے پاس لکڑیوں کا ایک بہت بڑا گٹھا تھا, ایک بہت بڑا ایک سٹیک, ایک پائل تھا لکڑیوں کا, سٹکس کا. اس کو اٹھاتا تھا اور جب اٹھا کے اپنے کندھے پر رکھتا تھا تو وہ لکڑیاں بہت سی نیچے گر جاتی تھیں. پھر وہ اس کو نیچے رکھتا تھا, اس گٹھے کی رسی کو کھولتا تھا, وہ لکڑیوں کو اوپر ڈالتا تھا اور کیا کرتا تھا, اس گٹھے کو باندھنے سے پہلے پڑی ہوئی ایکسٹرا چار اور نئی رسی سٹکس جو ہے نا وہ اس میں ڈال لیتا تھا. کیا حماقت کرتا ہے, پہلی لکڑیاں اس گٹھے میں باندھ کے اٹھائی نہیں جا رہی, اٹھاتا ہے تو پھر گر جاتی ہیں, اگلا گٹھا اٹھایا نہیں جا رہا لیکن ہر دفعہ اور لکڑیاں ڈال لیتا ہے اور یہ ایسا ہی کرتا رہے گا. آپ نے پوچھا یہ کون سا شخص ہے, کس کو یہ سزا دی گئی ہے؟ فرمایا گا یہ وہ شخص ہے کہ دنیا کی زندگی میں اس کے کندھوں پر بہت سی امانتوں کا بوجھ تھا اور وہ ان امانتوں کا حق ادا نہیں کر سک رہا تھا, اور کیا کرتا تھا, حماقت اور نادانی سے مزید اور امانتیں اپنے اوپر سمیٹتا چلا جا رہا تھا. بس اوقات کچھ ڈاکٹر ہوتے ہیں, اگلے مریض دیکھے نہیں جا رہے, سنبھالے نہیں جا رہے اور اپوائنٹمنٹس دیتے چلے جا رہے ہیں, پھر اگنور کرتے ہیں, نگلیکٹ کرتے ہیں, پھر ان کو جونیئرز دیکھتے ہیں, پھر خود ان کی سرجریز نہیں کرتے. ارے اتنے لو, اتنوں کو ٹائم دو, اتنوں کو اپوائنٹمنٹ دو جن کو خود اٹینڈ کر سکتے ہو. مریض ڈاکٹر کے پاس ایک امانت ہے. سکولوں والے دیکھیں, آج سکولوں والوں سے بچے داخل ہو جاتے ہیں کلاس میں, ایک ٹیچر کے پاس پہلے ہی 20 اسٹوڈنٹ ہیں اور نئے داخلے, وہ اسٹوڈنٹ سے پہلے ہی 20 اسٹوڈنٹس, 20 شاگرد پہلے نہیں پڑھائے جا رہے ٹیوشن سینٹر میں, سکولوں میں, ہر جگہ یہ معاملہ موجود ہے. بس مال کی محبت ہے, وہ بچہ, وہ طالب علم, اس بچے کے ماں باپ کا وقت, ان کا مال, اس استاد کے پاس امانت تھی. اگلے طالب علموں کو پڑھانے کا وقت اور صلاحیت نہیں ہے, مزید سے مزید اور ٹیوشن کے بچے بڑھاتے چلے جا رہے ہیں. یہ کیا ہے, انہی کی یہ سزا ہے. ایک خاتون ہے, وہ دو کوٹھیوں میں کام کرتی ہے, وہاں بھی نہیں کر سکتی, چار اور پکڑ لیتی ہے. اگلی امانتوں, اگلی ذمہ داریوں, اگلے فرائض کو پورا نہ کرنے پر ہرس ہوس تما لالچ سے مزید ذمہ داریاں اٹھاتے چلے جانا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ لوگ دکھائے گئے جن کی زبانیں اور جن کے ہونٹ فرشتے کاٹ رہے تھے. استغفر اللہ. پوچھا یہ کون سے ہیں, تو آپ کو بتائے گا یہ وہ لوگ تھے جو بڑی غیر ذمہ داری سے, بے تکلفی سے, بغیر سوچے سمجھے, غیر ذمہ داری سے, نان سیریس سے ایٹیچیوڈ سے لوگوں کے خلاف بات کرتے تھے اور ان کی عزت خراب کرتے تھے, ان کی بے آبروئی کرتے تھے. جیسے بس اوقات لوگ کس میں مذاق اڑا کے کسی کی تصدیق کر دی جاتی ہے, اور پھر بعد میں آپ ان کو سمجھایا تو کہتے ہو میں تو مذاق کر رہی تھی, میں کوئی سیریس تو نہیں تھی. تو یہ جو مذاق مذاق میں کسی کی آبرو زنی کی جاتی ہے, مذاق مذاق میں کسی کی تنقید کر کے اس کی بے عزتی کر دی جاتی ہے, اس کو ذلیل کر دیا جاتا ہے, نان سیریس سے, نان کمیٹڈ سے ایٹیچیوڈ سے ان کی زبانیں اور ان کے ہونٹ کاٹے جا رہے تھے. کیا پیغام ہے, مذاق اڑانا, ولا یسخر قوم من قوم ولا تلمزوا انفسکم. تو یہ ساری زبان کی حفاظت کا پیغام دیتی ہے. پھر آپ نے ایک بڑا سا پتھر دیکھا, ایک بڑا سا پتھر, ایک چھوٹا سا شگاف, ایک چھوٹا سا سوراخ تھا. اس چھوٹے سے شگاف سے ایک بہت بڑا سا بیل نکلا, نکل تو آیا پر نکلنے کے بعد وہ بیل اس شگاف میں واپس گھسنے کی کوشش کر رہا ہے,
اور اس بیل کو حکم ہے کہ تم بس ٹکرے مارتے رہو اس پتھر کے ساتھ اور اس شگاف میں واپس گھسنے کی، گھس سکتا ہے؟ نہیں گھسا. یہ سزا کس کو دی جائے گی؟ آپ نے فرمایا یہ وہ لوگ تھے جو اپنی دنیا کی زندگی میں اوپر والی سزا سے ملتی جلتی ہے، بے تکلفی کے ساتھ بغیر سوچے سمجھے بے دھیانی میں لوگوں کے خلاف بات کرتے ہیں، اور جب ان کی آبرو، ان کی عزت، ان کے ریلیشن شپس خراب ہوتے ہیں تو پھر اس کو انڈو کرنے کی یا وہ سارے غلط کام کو ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بہت دفعہ ہوتا ہے، ہم سے بھی شاید ہوتا ہوگا، مذاق مذاق میں کسی کی بات کر دی اور پھر بعد میں پتا چلا ہاں مجھے آگے سہیلی، وہ تو سارا رات روتی رہی ہے تمہارے کہنے پر. سب سہیلیاں اپنے اخلاق کا محاسبہ کر لیں. بس اوقات ہم مذاق مذاق میں کسی دوسرے کو دل دکھانے کی بات بے دھیانی میں کر دیتے ہیں. یہ بے دھیانی والی باتیں بھی اللہ قرآن میں فرماتا ہے نا، ما یلفظ من قول، جو تمہارے منہ سے بات نکلتی ہے نا، الا لدیہ رقیب عتید، اللہ کے پاس تو بڑے نگران باشت فرشتے موجود ہیں. تو کئی دفعہ بے دھیانی میں ہم کسی کا مذاق اڑا دیتے ہیں اور بعد میں آ کے دوسری سہیلی بتاتی تم نے تو اس کا مذاق اڑا دیا تھا نا، 10-15 منٹ کا ساری رات روتی رہی اور اس کی تم نے اتنی بےزتی کر دی. ہمیں بعد میں ہمیں افسوس ہوتا ہے، پھر ہم اس کو انڈو کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن زبان سے نکلی ہوئی بات اور لگام سے نکلا وہ تیر واپس آتا تو نہیں ہوتا نا. اور تیر کا زخم بھر جاتا ہے، زبان کا گھاؤ نہیں بھرتا. مجھے یاد ہے میرے والد، ہمیں گھر کی ایک بچی ہے، وہ بہت زیادہ بولتی تھی اور سارے کام جلدی میں کرتی تھی، اور اتنی جلدی بول کے بہت سی خرابیاں کرتی تھی. تو میرے والد اس کو بہت زیادہ کہا کرتے تھے، وہ تیز تیز بولتی تھی، اس کا ہاتھ پکڑ لیتے تھے، اس کو کہا کرتے تھے تھنک بفور یو اسپیک اینڈ لک بفور یو لیپ، کہ انگلش کا مقولہ اس کو سناتے تھے کہ دیکھو بولنے سے پہلے نا سوچا کرو اور چلنے سے پہلے دیکھ لیا کرو کہ کہاں جا رہی ہو، گڑے میں گرو گے کسی دن. تو یہ واقعی بولنے سے پہلے سوچا کریں کہ میں کیا سوچ رہی ہوں، بولنے کے بعد میں ندامت تو نہیں ہوگی، بولنے کے بعد مجھے پشیمانی تو نہیں ہوگی. تم ہم ان کی زندگی میں ٹھہرا ہوئے نا، جمع ہوئے، جلد بازی میں پتہ نہیں کیا کیا وفل کر جاتا ہے انسان اور پھر بعد میں نادم ہوتا ہے پشیمان، یہ اس کی سزا ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ لوگ دکھائے گئے، وہ جو اپنا گوشت نوچ رہے تھے، اور پھر کچھ لوگ آپ کو وہ بھی دکھائے گئے تھے جن کے ناخن سرخ تانبے کے تھے. سرخ تانبا کیا ہوتا ہے؟ وہ جو گرمی کی حدت اور آگ پہ دہکائے جانے کی وجہ سے ریڈ ہاٹ ہو جاتا ہے، کبھی تپے ہوئے لال. اچھا اے جیسے کیجئے گا، آ جائیے گا، ایک سوئی، باریک سی میٹل کی سوئی لیجئے گا اور اس کو ذرا آگ کے اوپر رکھیں گا، آپ دیکھیں گے کہ وہ 2 منٹ کے اندر دہک کے لال سرخ ہو جائے گی. ذرا ہمت کر کے اس کو ہاتھ لگائیے گا، پھر میں دیکھوں گی. ان کے ناخن سرخ تانبے کے تھے، پہلے وہی کتنی اذیت، اور پھر اس کے بعد اس سرخ تانبے کے ناخن کے ساتھ وہ اپنے سینے اور اپنے چہرے کا گوشت نوچ نوچ کے کھا رہے تھے. پوچھا گیا یہ کس کی حالت ہے، یہ کیا کرتا تھا کہ اس کو یہ سزا دی گئی؟ بتایا گیا یہ وہ لوگ تھے جو دنیا میں چگلیاں اور غیبتیں کر کے اپنے بھائیوں کی بے عزتیاں اور رسوائیاں کرتے تھے. غیبت، چگلی، مذاق اڑانا. ولا یسخر ولا تلمزو ولا یختب. آپ دیکھیں کہ بار بار شب معراج کے مشاہدات میں حفاظت لسان کا پیغام ہے، حفاظت لسان کا پیغام ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ کو مجھے جنت میں جانے والے عمل بتا دیجئے، آپ نے فرمایا، خطبہ دیا، آپ نے کہا خلاصہ بتا دوں، آپ نے کہا اپنی زبان کی حفاظت کرو. یہ مشاہدات بھی تو یہی سکھا رہے ہیں. جہنم میں اوندے منہ گرائی جانے والیاں زبان کی تباہ کاریاں یہ تو پیغام دے رہی ہے. اوندے منہ صرف گرائے نہیں جاؤ گے، وہاں جاؤ گے تو نوچنے والے بن جاؤ گے اپنے سینوں اور اپنے چہروں کے گوشت کے، جیسے لوگوں کا گوشت نوچ نوچ کے کھاتے تھے، لوگوں کی عزتوں کی دھجیاں اڑاتے تھے، آج اپنے چہرے کی دھجیاں اڑاؤ گے. سوچے اس شخص کا حال جس کے ناخن سرخ تانبے کے ہوں گے، پھر وہ نوچنے کی اذیت دیکھیں، اور پھر جس کا چہرہ نوچا ہوا ہوگا اس کی ذلت اور رسوائی اور اس کی اذیت کا حال دیکھیں. ہم تو گزر جاتے ہیں روداد پہ سے، ہم تو منا لیتے ہیں 27 رجب کو، ہمارا معاشرہ بنا لیتے ہیں اور یہ پیغام بھی بھول جاتے ہیں. پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ لوگ دکھائے گئے جن کے ہونٹ اونٹوں جتنے پڑے تھے. استغفر اللہ، ذرا سی سویلنگ ہو جاتی ہے نا ہونٹ پہ، کوئی بھیڑ کاٹ جائے، کوئی اور پرابلم ہو جائے، ہلکی سی ہونٹ پہ سویلنگ ہو تو نہ کھایا جاتا ہے، نہ پیا جاتا ہے، نہ بولا جاتا ہے،
نہ پانی نگلا جاتا ہے اور جو چہرہ بدنما ہوتا ہے اور جو بوجھ چہرے پہ تکلیف ساری سویلنگ کا ہوتا ہے اس کا احساس نہیں ہوتا. کیا خیال ہے؟ کبھی نہ کبھی تو زندگی میں ہونٹ سوجا ہی ہوگا نا. اب وہ اتنا بڑا ہو جائے کہ وہ اونٹ جتنا بڑا کسی کتنا بدنما چہرہ اور کتنی اذیت اور کتنی تکلیف ہونٹوں ہونٹ ان کے اونٹوں جتنے بڑے تھے. پوچھا گیا یہ کون سے لوگ ہیں جو یتیم کا مال کھاتے ہیں؟ یتیم کا مال کھاتے ہیں یعنی جو وراثت کے حقدار ہیں ان کو, چاہے وہ یتیم اپنی بہن ہے, اپنے باپ کی یتیم بہن کو اپنا وراثت کا مال نہ دینا, یہ کیا ہے میرے معاشرے میں آج کتنا کامن ہے. اور بے حسی اتنی زیادہ ہے کہ یہ شب معراج کا معاملہ بتایا جائے. مجھے یاد ہے کسی ایک نے مجھے کہا کہ ہم نے ان کو وراثت کے مال کی کمی کا معاملہ حدیث سے سنایا اپنے بھائیوں کو, تو انہوں نے کہا کہ اچھا جب آئے گی تو دیکھی جائے گی. استغفر اللہ ربی, دل سخت بھی شیطان کیسے کر دیتا ہے. اتنا باقیوں نے بھی تو کچھ کرنا ہے, اچھا ہم بھی کر لیں گے. استغفر اللہ ربی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ لوگ دکھائے گئے جن کے سامنے صاف ستھرا نفیس گوشت بھی تھا اور جن کے سامنے گندا گلا سڑا متافن بدبودار گوشت تھا. اور یہ احمق کیا کر رہا تھا؟ صاف گوشت چھوڑ کے گندا گوشت کھانے پر مجبور تھا. پوچھا گیا یہ کون ہے؟ یہ سزا اس کو دی جائے گی جس کے لیے دنیا میں جس کے نکاح میں ازواج تھے, یعنی رشتہ ہے نکاح میں ازواج تھے لیکن اپنے ازواج کو چھوڑ کے وہ زنا کا طریقہ اختیار کرتا, شادی شدہ زانی کو یہ سزا دی جائے گی. پھر کچھ عورتیں تھیں جو چھاتیوں کے بل لٹکا دی گئی تھی. پوچھا گیا یہ کون ہے؟ تو بتایا گیا یہ وہ عورتیں ہیں جن کو حمل تو کسی اور سے ہوتا ہے لیکن بس بچے کو کسی اور کے نام لگا دیتی ہیں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ لوگ دیکھے. سود خوروں کا انجام دیکھ لیجیے. معاشرہ معراج منانے والا سود میں لت پت ہے. معراج پہ نعتیں پڑھنے والا سود کی کاروبار کے اندر ملوث ہے. معراج کے اندر ختم دم درود کرنے والا معاشرہ آج سود کے بغیر ایوالو نہیں ہوتا. کس معراج کی بات کرتی ہیں؟ بتایا کریں جا کے شب معراج کے موقع پر لوگوں کو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات میں کیا دیکھا تھا. یہ جو آج سودی پنکاری نظام ہے ان کے پیٹ گھڑوں جتنے بڑے تھے, بڑے بڑے مٹکے ہیں. اور آپ نے فرمایا کہ ان کے اندر سانپ بھرے ہیں. گھڑوں جتنے بڑے پیٹ جن کے اندر سانپ بھرے ہیں. اور کچھ روایات میں یہ بھی اضافہ ہے کہ لوگ ان کے پیٹوں کے اوپر سے گزرتے اور ان کو کچلتے جاتے ہیں. یہ ہے سود خور کا انجام جو آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا. ارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے دیکھے ہوئے مشاہدے پر بھی خوف نہیں آتا؟ کیا ہم نے ریچول بنا لیا دین کو؟ کیا ہم نے ظاہری معاملہ بنا لیا دین کو؟ ہم کن بدعات کے پیچھے پڑ گئے؟ یاد رکھیے گا جب بدعتیں معاشرے کے اندر آ جاتی ہیں تو اصل دین نکل جاتا ہے. بدعتوں کی کراہت سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور یہ شیطان کرواتا ہے. شب معراج کی بدعتوں کے پیچھے لگا کے اس نے امت کو اس پیغام سے غافل کر دیا تاکہ وہ لنڈھاتا رہے اپنا مال اور وقت ان سارے کاموں کے اندر. ورنہ ہر سال تو شب معراج کی تاریخ پہ ان چیزوں کی تجدید کرنی امت کے لیے ضروری تھی. وہ تجدید کے دن پہ کیا کرتا ہے؟ وہ تجدید کے دن پر دوسرے کاموں کے عبادت کے, اور کرواتا کیسے؟ نیکی کے نام پہ کرواتا ہے. انہ لکم عدو مبین ہے, وہ کرواتا ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے ایک سرخ ندی دیکھی. گویا شاید خون کی ندی ہے, ویسے بھی تو سود خون ہی چوستا ہے نا سود خور. ایک سرخ ندی دیکھی جس میں کچھ لوگ تیر رہے تھے اور یہ تیرنے والے بڑی مشقت کر کے کنارے تک پہنچتے تھے. کنارے پر کچھ فرشتے تھے, وہ ان لوگوں کو پکڑتے تھے, ان لوگوں کا منہ کھولتے تھے اور ان کے منہوں کے اندر آگ کے پتھر ڈال کے واپس ان کو دھکیل کر اس سرخ ندی میں پھینک دیتے تھے. یہ لوگوں کا خون جوکھوں کی طرح سودی خون چوسنے والے لوگ, ان کا یہ انجام میرے سچے نبی نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا. جنت کے نظارے دکھائے, مجاہدوں کا انجام بتایا, مجاہدوں کی جزا دکھائی,
اور دوزخ کی ہولناکیاں دکھائی گئیں۔ اور پھر بارگاہ الہی پر ہم کلام ہونے کا شرف بخشا گیا، بارگاہ الہی پر ہم کلام ہونے کا شرف بخشا گیا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں ایک اور جگہ جب اس کا تذکرہ فرمایا تو اللہ نے فرمایا لقد رعا من آیات الکبرہ، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی بڑی بڑی نشانیاں دیکھی تھیں، اللہ کو نہیں دیکھا تھا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا گیا، بخاری ہی میں حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شب معراج پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو دیکھا، تو فرمایا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے لقد رعا آیات الکبرہ کا حوالہ دے کر فرمایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کے سفر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نشانیاں دیکھی، اور جو شخص کہے گا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے شب معراج کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ کو دیکھا، اس نے بہت بڑا بہتان گھڑا۔ ممن اظلم ممن افترى على الله كذبا، اس سے زیادہ ظالم کون ہے جو اللہ پر بہتان گھڑے؟ تو یہ وہ بہت بڑا ظلم کا معاملہ ہے، کیونکہ اسی سے کچھ لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بشری تقاضوں سے بلند کر دیا جاتا ہے۔ بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہم کلام، کلیم اللہ کا وہ ٹھکانہ دکھایا گیا، اور پھر اللہ نے ہم کلام ہونے کا شرف بخشا۔ اس موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پانچ چیزیں دی گئی تھیں، سورہ فاتحہ، سورہ بقرہ کی آخری دو آیات۔ سورہ فاتحہ تو پہلے نازل ہو چکی تھی، اور سورہ بقرہ نے تو بعد میں نازل ہونا تھا مدنی دور میں، پھر یہ معاملہ کیا؟ اکثر روایات میں اور اس کی حدیث کی شرح میں بیان کرتے ہیں کہ توفتاً اس وقت ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سورہ فاتحہ پھر سے اور سورہ البقرہ کی آخری دو آیات توفتاً ہدیتاً وقت سے پہلے نواز دی گئی تھی، پھر وحی کے ذریعے بعد میں ان کی تجدید ہوئی۔ تو گویا یہ دو چیزیں، سورہ فاتحہ اور سورہ بقرہ کی دو آخری آیات۔ پھر اسی موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ وعدہ بھی فرمایا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہ امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر بھول چوک سے خطا اور نسیان، یعنی جو کام بھول چوک کر امت کے افراد کریں گے ان پر کوئی پکڑ اور مواخذہ نہیں ہے۔ بھول گئی نماز پکڑ نہیں ہے، دانستہ چھوڑی ہوئی نماز پر پکڑ ہے۔ تو لہٰذا بھول چوک اور خطا اور نسیان پر مواخذہ نہیں، یہ بہت بڑا کرم ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر۔ پھر بھی دعا سکھائی، آخری دو آیات میں، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا، اگر بھول جاؤں، اگر میں خطا کروں تو اللہ پکڑی نہ مجھے، مواخذہ نہ کری میں۔ تو لہٰذا یہ تیسری چیز۔ اور پھر چوتھی چیز جو دی گئی کہ اگر امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے افراد ایک نیکی کریں گے تو کم از کم 10 نیکیوں کا اجر دے دیا جائے گا۔ یہ بات ہے، ایک نیکی کے عمل پر کم از کم 10 نیکیوں کا اجر، یہ بات ہے۔ اور پھر شب معراج کے موقع پر جو اگلی چیز دی گئی تھی وہ 50 نمازیں۔ اور پھر بخاری میں وہ طویل واقعہ آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ پانچوں چیزیں لے کر جب نیچے تشریف لائے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے جب 6ویں آسمان پر ملاقات ہوئی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کیا دیے گئے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے، کیونکہ کلیم اللہ ہے نا، جانتے ہیں کہ اللہ ہم کلام ہوں گے، اسی لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا تھا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا 50 نمازیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی مغدوب قوم کو جانتے تھے، ان کی ضد اور ڈھٹائی کو جانتے تھے، ان کی سستی اور کاہلی کو جانتے تھے۔ انہوں نے کہا پلٹ جاؤ، کم کروا لو۔ اپنے نبی بھائی کے اس مشورے پر واپس آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جاتے ہیں، نمازیں گھٹا دی جاتی ہیں، پھر تشریف لاتے ہیں، حضرت موسیٰ پھر مشورہ دیتے ہیں، آپ پھر تشریف لے جاتے ہیں۔ واللہ عالم مانے جانے کے کتنی دفعہ اور کتنی مرتبہ ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب جاتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ 5 نمازیں جب گھٹا کے کر دیتے ہیں تو حدیث مبارکہ بتاتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما دیا تھا اب میرے ہاں بات پلٹائی نہیں جاتی، اب میرے ہاں بات پلٹائی نہیں جاتی۔ اور یہ بھی کہہ دیا گیا تھا کہ یہی 5 تمہاری 50 کے برابر ہے۔ اب بڑی رہشتہ سی بات ہے، ایک نیکی کا اجر 10 گنا ہے تو 5 50 کے برابر آٹومیٹکلی ہو گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہنے کے بعد، جب یہ سننے کے بعد، جب 5 لے کر حضرت موسیٰ کے پاس واپس پہنچے تھے،
حضرت موسیٰ نے پھر پلٹنے کا مشورہ دیا تھا، گھٹوانے کی تجویز دی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر مجھے حیا آ گئی، کیونکہ اللہ نے کہہ دیا تھا میرے ہاں بات پلٹائی، یعنی اب اس کے بعد مت آنا۔ تو لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد واپس تشریف لاتے ہیں، پھر براق، اور براق کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا واپس اپنے گھر میں آنا۔ کچھ روایات میں پلک جھپکتے میں سفر ہوا، یہاں تک روداد بتاتی ہے کہ بستر بھی گرم تھا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر سب سے پہلے روداد کس کو سنائی تھی؟ اپنی چچا ساتھ بہن حضرت ابو طالب کی بیٹی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن حضرت ام ہانی کو روداد سنائی۔ صبح کا وقت، گھر سے نکلنے لگتے ہیں، حضرت ام ہانی دامن تھام لیتی ہیں، واللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ روداد باہر نہ سنائیے گا۔ ارے کس کس معراج کی بات کرتے ہیں، بلغ ما انزل الیک من ربک، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام تھا، کیا میرے اور آپ پر سچائی اور صداقت سے دین کو پہنچانے کا پیغام نہیں ہے؟ شب معراج مناتے ہیں، شب معراج سیلیبریٹ کرتے ہیں، اور اس دن بدعتوں کے خلاف کوئی بات نہیں کرتا، کس دین کی بات کرتے ہیں، کس دین کا پیغام پہنچانے کی بات کرتے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر سے نکلتے ہیں، حضرت ام ہانی نے ریکویسٹ درخواست بھی کی تھی اور بتانے کے نتائج پر بھی اثر ظاہر کیا تھا، سب سے پہلے ملاقات ہے کس سے؟ ابو جہل سے، سب سے بڑا دشمن ہے، سب سے بڑا مخالف، فرعون حاضر امہ، اپنے دور کا فرعون سامنے آ جاتا ہے، سب سے کٹر دشمن سامنے آ جاتا ہے، سب سے طاقتور مخالف سامنے آ جاتا ہے، سب سے زیادہ بڑا اپوننٹ آ جاتا ہے، جس سے سب سے زیادہ خطرہ ہے، جان کا، مال کا، ہر چیز کا خطرہ ہے، لیکن حق تو حق ہے، سچ تو سچ ہے، اللہ کا پیغام دینا اللہ کا حکم ہے۔ اس موقع پر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کم نہیں کیا تھا، روکا بھی نہیں تھا، چھوڑا بھی نہیں تھا۔ یہ ہے دعوت کا وہ طریقہ جو شب معراج کا پیغام ہے اور میرے لیے اور آپ کے لیے مشعل راہ ہے۔ اللہ کی تعلیمات کو پہنچانا ہے، سچائی سے پہنچانا ہے، بے خوف ہو کے پہنچانا ہے، ہر ایک کو پہنچانا ہے، اپنے کو، پرائے کو، دوست کو، دشمن کو، خطرے میں، امن میں، خوف میں، ہر حال میں پہنچانا ہے، جیسے بھی ہو دین کو پہنچانا بھی پورا ہے، روداد سنانی بھی پوری ہے۔ آج بسا اوقات یاد رکھیے گا، اللہ نے آپ کو دین کی اشاعت کے لیے منتخب کیا ہے، اللہ آپ کے راستے آسان نہیں کرے، آپ کا محافظ اور نگرانی ہو جائے، لیکن یہ یاد رکھیے گا، اپنے دین کی اپنی محفل کی حاضری کو بڑھانے اور انشور کرنے کے لیے قرآن و حدیث کے کچھ احکامات کو چھپا مت جائیے گا، یہ امانت میں بدترین خیانت ہوگی۔ ہاں اس کو حکمت کے لیے کچھ دیر کے لیے مؤخر تو کیا جا سکتا ہے، لیکن قرآن کے احکامات کو نعوذ باللہ بدل دینا، چھپا دینا، یہ شب معراج کا پیغام نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صداقت کے ساتھ، پوری جرات کے ساتھ، پوری بہادری کے ساتھ، پوری روداد سنا دی۔ پہلے ہی معاشرہ جنون کا اعتراض کرتا تھا، جنات کا اعتراض کرتا تھا، روداتیں پھیل گئیں۔ ابو جہل نے کہہ دیا، ابو جہل نے کہا نعوذ باللہ، سما نعوذ باللہ، شاید واقعی دیوانگی حد تک پہنچ گئی، وہ ڈھائی تین مہینے کا سفر ایک رات میں طے کر کے آنے کا آپ دعویٰ کر رہے ہیں؟ جھوٹ کے الزامات بھی آئے، دیوانگی کے اعتراضات بھی آئے، جنون کے الزامات بھی آئے، لیکن مومن کی صفت نشاندہی ہو گئی، وَلَا يَخَافُونَ لَائِمْ، یہ ہے مومن کی صفت جو شب معراج کا واقعہ دکھا رہی، کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی فکر نہ کیا کرے، دین کی اشاعت مانگے دہن سنا دیں، دین کی احکامات، حق اور باطل دکھا دیں لوگوں کو، اللہم آرنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ، اللہم آرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ، اللہ ہمیں بھی پہلے حق دکھا، اللہ ہمیں بھی باطل کی پہچان عطا فرماتا کہ حق اور باطل سے لوگوں کو متعارف کروا سکے۔ چرچا ہوا پہلا کہاں تک، حضرت ابو بکر صدیق، سچے دوست ایسے ہی ہوتے ہیں، سچے مومن ایسے ہی ہوتے ہیں، سچے ساتھی ایسے ہی ہوتے ہیں، ارے یہ پیغام ہے، سچا ایمان ہے، سچا ساتھ ہے، سچی عقیدت ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، تو ان مشاہدات کی گواہی دے دیجئے۔
حضرت ابوبکر صدیق تک پہنچا کہ جنون طاری ہو گیا. آپ نے کہا کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ ایسا ہے تو ایسا ہی ہے. صدیق کا لقب دیے گئے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد جب یہ معاملہ یہ داستان پھیلی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کا اس سفر کا دعویٰ کرتے ہیں, تو آپ نے اپنی گواہی کے طور پر وہ جو براک کا سفر تھا اس میں جو آپ نے آسمان سے کچھ مشاہدات کیے کہ آپ نے دیکھا کہ ایک قافلے والے سفر کر رہے ہیں اور ان قافلے والوں کا اونٹ بدک کر کسی ایک طرف نکل گیا. پھر آپ نے دیکھا کہ آپ اترے, آپ نے ایک جگہ پر قیام کر کے وہاں پہ ایک برتن سے پانی پیا اور پانی کے برتن کا جو ڈھکن اور مشروب وہ ضروف تھے اس کو کہاں رکھا گیا. یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کی آپ نے قبیلے اور قافلے والوں کی نشاندہی بھی کی کہ فلاں جگہ پر فلاں قبیلے کا فلاں ظرف اس کا برتن پڑا ہے اور فلاں جگہ پر فلاں قبیلے قافلے کا فلاں اونٹ بدک کر بھاگ گیا تھا اور میں نے خود دیکھا. اور یقین مانیے وہ قبیلے والے اور وہ قافلے والے آئے اور انہوں نے تصدیق کی کہ واقعی ہمارا اونٹ بھاگ گیا تھا. سچے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مزید گواہیوں کی صداقت بھی ہوئی, لیکن نہ وہ تب مانے اور لوگ آج بھی نہ ماننے والے نہیں مانتے. میرے رب نے کہہ دیا تھا سبحان الذی اسرا بعبدہ. لوگ کہتے ہیں سفر جسمانی نہیں روحانی تھا. لوگ سفر کو جسمانی نہیں خواب کا سفر کہتے ہیں. یہ سفر جسمانی تھا, مجاہدات یقینی تھے, سارے کا سارا سانحہ واقعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری صداقت اور پوری امانت سے بیان کیا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس واقعے کے لیے قرآن میں فرمایا ہے نہ نگاہ چندھے آئی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شب معراج کے موقع پر فرمایا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نہ نگاہ چندھے آئی, کہ جب آپ جنت اور جہنم کے مشاہدات کر رہے تھے سدرۃ المنتہا کو دیکھ رہے تھے تو اللہ نے تبصرہ فرمایا کہ اس وقت آپ کی نگاہ چندھے آئی نہیں تھی, یعنی آپ نے سب کچھ دیکھ لیا تھا اور نہ نگاہ حق سے متجاوز ہوئی تھی, یعنی جتنا آپ کے لیے جو دیکھنا جائز تھا اور جتنا اللہ دکھانا چاہتا تھا آپ کے اندر کوئی کریٹ ڈو نہیں تھی, آپ نے اتنا ہی دیکھا تھا. اور نہ دل نے اور آنکھ نے جھوٹ کا اضافہ کیا. اللہ نے گواہی دے دی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دیکھا تھا بالکل درست دیکھا تھا, نگاہوں میں خلل فتور نہیں آیا تھا, سٹریس ٹینشن میں پینک میں آ کے کچھ کمی نہیں کی تھی, سب کچھ دیکھا تھا, نگاہیں چندھیائی نہیں تھی. نگاہ چندھیائی نہیں تھی, حد سے متجاوز بھی نہیں ہوئی تھی اور نگاہ نے اور دل نے کسی چیز کی آمیزش بھی نہیں کی تھی. جو حدیث کے ذریعے بتایا وہ حق ہے, قرآن نے اس کی تصدیق کر دی. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں ساری رودات اور اس کے سفر کے پیغام کو یاد رکھنے سمجھنے اور اس کی تجدید کرنے اور اپنی تربیت اور تزکیہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واقعہ معراج کیا کیا سکھاتا ہے, اگر کچھ چیزیں مس آؤٹ ہو جائیں گی لیکن ایک لسٹ بنا لیجئے. اللہ, اللہ کی پہچان, اللہ کی ذات, اس کی صفات, اس کی قدرت, اس کے اختیارات کی پہچان کرواتا ہے. ایمان بالملائکہ, ایمان بالرسل, ایمان بالآخرہ, ایمان بالکتاب, ایمان مفصل کی تجدید اور تکمیل اور ثابت قدمی کراتا ہے یہ واقعہ. آنکھوں سے دیکھا نبی نے, آنکھوں سے دیکھا نبی نے رسولوں کو, ملاقات ہوئی جبریل امین سے, ہم کلام ہوئے اللہ سے. تو لہٰذا یہ پانچ ایمان کو مزید مضبوط کر دیتا ہے. واقعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت کو ثابت کرتا ہے. اگر ایک آرڈر میں آپ دیکھیں, آپ کی فضیلت کو ثابت کرتا ہے, آپ کے درجوں کو ثابت کرتا ہے, آپ کے خاتم النبیین ہونے پہ براق کا حوالہ, خاتم النبیین ہونے کا حوالہ ثابت کرتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو ثابت کرتا ہے. شراب سے نو ٹو شراب کے رویے کو ظاہر کرتا ہے. عباد الرحمن بنو, عباد الشیطان نہ بنو, شیطان کی پکار پر لبیک نہ کہو یہ سکھاتا ہے. یہود اور نصارہ کی پکار اور طریقوں کے اتباع سے روکنے کی تربیت کرتا ہے. دنیا کی رنگینیوں, دنیا کے حسن, دنیا کی زینتوں کے اندر الجھ کے مائل ہو کے بند کے رہ جانے کے بجائے فکر آخرت کی طرف مائل کرتا ہے.
اپنے امتی ہونے پر شکر کرنے کی طرف مائل کرتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین، دین اسلام، دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کے جامع مکمل اور صحیح دین ہونے کی طرف نشاندہی کرتا ہے، آپ کی بشریت کی نشاندہی کرتا ہے، اولادوں کے فکر کی تربیت کرتا ہے، اور پھر ہمیں سورہ فاتحہ اور سورہ بقرہ کی آخری دو آیات کی فضیلت بتاتا ہے، اللہ رحمان اللہ قدردان کی قدردانی بتاتا ہے، نیکی کرو گے تو 10 گنا اجر دیے جاؤ گے، نمازوں کی حفاظت کا طریقہ سکھاتا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے معراج پر ملاقات کر کے ہم کلام ہو گئے، امت کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نمازیں دے دیں اور وہ نمازیں مومن کی معراج ہو گئیں، یظنون انہم ملاقو ربہم، 5 دفعہ جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معراج پر اللہ سے ملاقات تھی، معراج پر اللہ سے ہم کلام تھے، امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم دن میں 5 دفعہ اللہ سے ملاقات کریں گے، اللہ سے ہم کلام ہوگے، نماز کی اہمیت، نماز کا شرف، نماز کی فضیلت بتاتا ہے، نماز کی فرضیت کو واضح کرتا ہے، جہاد کی اہمیت بتاتا ہے، اپنے فرائض کو نبھانے کا سلیقہ سکھاتا ہے، عشاء کی پابندی، نمازوں کے قیام، حفظ کے حفاظت کا درس دیتا ہے، حفاظت لسان کی بڑی کڑی تربیت کرتا ہے، کہیں کینچیوں سے ہونٹ کاٹے گئے، کہیں کینچیوں سے زبانیں کاٹی گئیں، کہیں تانبے والے ناخنوں سے گوشت نوچے گئے، حفاظت لسان کا پیغام دیتا ہے واقعہ معراج، بے تکلفانہ زبان کے فتنوں میں ملوث ہونے سے متنبہ کرتا ہے، وراثت کے مال اور وراثت کے احکامات کی پابندی کا اصول بتا دیتا ہے، سود سے بچ جانے پر تنبیہ کرتا ہے اور بڑی شدید تنبیہ، جھوٹ، بےمانی، دھوکے کا انجام دکھا دیتا ہے یہ واقعہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ رودات تو سنا دی، میرے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ، تابعین، تبع تابعین، امہات المومنین، بنات الرسول، کسی نے 27 رجب، اگلے سال بھی آیا، اس سے اگلے سال بھی آیا، مدینہ میں حکومت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں آیا، لیکن اس کو نہ منایا گیا، نہ دیے چلائے گئے، نہ چراغہ کیا گیا، نہ روزے رکھے گئے، نہ خیرات کی گئی، نہ شبیریں لگائی گئیں، نہ دیگیں بانٹی گئیں، نہ حلوے تقسیم کیے گئے، نہ خیراتیں دی گئیں، اور نہ ہی قیام کے لیے اس نیت سے جاگا گیا کہ آج اجر زیادہ ہوگا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے، اتباع کرنے والے، عقیدت رکھنے والے، احترام رکھنے والے، ان کے ساتھ قیامت میں قرب کا شوق رکھنے والے بڑے موجود تھے، لیکن سنت کے اتباع کا طریقہ مدینہ تو رسول میں رائج تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے اتنی بڑی رودات سنا دی، 25 صحابہ کے زبانیں ہم تک پہنچ گئی، صحیح احادیث سے پہنچ گئی، کہیں کوئی صحیح حدیث اس دن پر روزہ رکھنے کی، صدقہ خیرات کرنے کی اور راتوں کو عبادت سے زائد اجر پانے کی موجود نہیں ہے، 27 رجب کو آپ کی عبادت آپ کے معمول کے تہجد کے مطابق تھی، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لیلت القدر کی رات پہ خود بھی جاگے، اہل خانہ کو بھی جگایا، ذی الحج کی راتوں میں آپ نے عبادت کی تاکید فرمائی، اس رات پہ آپ کے لیے کوئی حدیث موجود نہیں، نہ روزے کی اور نہ ہی رات کی عبادت کی، اور پھر یاد رکھیے گا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی احکامات، سنت، احادیث سے بڑھ جاتا ہے وہ کیا ہے؟ بدعت ہے، کل بدعت ضلالا، یہ ہدایت کی رات تھی، اس میں گمراہیاں کیسی، یہ ہدایت کا دن تھا، یہ ہدایت کا پیمانہ تھا، اس میں گمراہیاں کیسی، کل بدعت ضلالا، جس نے کسی بدعتی کی عزت کی وہ ہم میں سے نہیں ہے،
یہ تو امت کے افراد بنانے کے لیے رات دکھایا گیا تھا مشاہدہ، آج امت سے خروج کے طریقے اس دن پر اپنائے جاتے ہیں۔ اس شخص کو حوض کوثر سے پانی نہیں ملے گا، اس کو شفاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محروم کر دیا جائے گا، جو دین میں کوئی عمل ایسا رائج کرے گا جو دین میں نہیں تھا۔ اللہ ہمیں بدعتوں کو سمجھنے، ان کو معاشرے سے حکمت، محبت اور دانائی کے ساتھ نکالنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور یاد رکھیے گا، بدعتوں کو نکالنے کے لیے حدیث اور سنت کو عام کرنا ضروری ہے۔ معاشرے میں سے کچھ بدعتیں نکلیں گی سنتوں کو رائج کر کے، اور معاشرے میں سے کچھ بدعتیں نکلیں گی حدیث کو رائج کر کے۔ شب معراج کا تعلق اگر ہے تو اس کے مشاہدات، اس کے واقعے، اس کی سنتوں کی تجدید ہے، یہ کرانی ہے مجھے اور آپ کو ان تاریخ تاریخ میں، تاکہ بدعتیں معاشرے سے نکل جائیں۔ وہ سارا عمل جو شیطان نے داخل کر دیا ہے تاکہ اصل پیغام سے امت محروم ہو جائے، اصل مشاہدات کی تجدید سے رک جائے، وہ اس میں کامیاب ہو گیا۔ اللہ ہمیں اصل پیغام کی تجدید کرانے کی توفیق عطا فرما دے۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔ آمين ثم آمين۔